ہاتھ سے زبان سے دل سے. اگر کسی خاتون کو معلوم ہو جائے کہ میری پڑوس میں میرے پڑوس میں ایک خاتون بے پردہ ہے اور یہ خاتون پردے میں, اور اس کے علم میں آ جائے کہ یہ دیکھ لے اور اس کے بعد اسے روکنے کی کوشش نہ کرے, تو لوگوں کی نظر میں اس گلی کوچے میں دو خاتون ایک خاتون گنہ گار جو بے پردہ ہے, اور سید کی نظر میں اس گلی کے اندر دو گنہ گار عورت ہیں, ایک وہ جو بنا پردے کے دوسری وہ جو پردے میں تو ہے لیکن بے پردگی کو ختم کرنے کی کوشش نہیں. اس لیے بھی علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ گھر کے اندر کوئی خاتون ہے اور اپنے دست نگر اور ماتحت لوگوں کو دیکھ رہی کہ وہ فرائض کو چھوڑ کر زندگی گزار رہے, منکرات میں مبتلا ہے, تو اس کے دل میں پردے آئے ہیں کہ وہ امر بالمعروف کرتی رہے, نہیں یعنی منکر کرتی رہے, ورنہ یہ مستقل گنہگار شمار ہو, مستقل گنہگار شمار ہو. اسی لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو دعوت کے مداری میں اور دعوت کے اعمال میں مردوں کے برابر رکھا اور ان کی صلاحیتوں کو دعوت کے کام میں لگایا. اسی لیے امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایمان اور نفاق کے درمیان فرق کرنے والا عمل امر بالمعروف نہیں یعنی منکر, جس مرد اور عورت کی زندگی میں امر بالمعروف نہیں یعنی منکر اور دعوت وہ کمال ایمان سے اور ایمانی صفات سے آراستہ ہو اور کوئی بجلی نے کہا کہ زمرے اور جماعت میں داخل اور شامل ہو سکتے ہیں, اور نفاق کی مقصدوں سے وہ محفوظ ہو سکتے ہیں, اور جس کی زندگی میں امر بالمعروف نہیں نہیں تو پھر ان کے اندر نفاق اور نفاقی اور نفاق کی خصلتیں اور علامتیں پیدا ہوں اور دھیرے دھیرے ان کے اندر سے ایمانی صفات ختم ہوتی چلی جائیں. یہ بنیادی بات بتائی کہ مومن مرد اور مومن عورتوں کی پہلی صفت ہے امر بالمعروف نہیں ہے, اور منافق مرد اور منافق عورتوں کی بنیادی صفت ہے کہ بھلائی سے روکنا برائی کا حکم. یہ دونوں کے درمیان بنیادی فرق دو جماعتیں دونوں جماعتوں کی یہ بنیادی صفت ہے کہ یہ بھلائی نہ کر سکتے ہیں اور نہ بھلائی کا حکم کریں گے, بلکہ خود بھی برائی سے بچیں گے اور دوسروں کو برائی سے روکیں گے, اور برائیاں کریں گے دوسروں کو برائیوں کا حکم کریں گے, اور اس کے برعکس مومنین وہ ہیں اور مومن مرد اور عورت وہ ہیں کہ جو بھلائی کریں گے بھی اور دوسروں کو بھلائی کا حکم کریں اور برائی سے بچیں گے اور دوسروں کو برائی سے روکیں گے. دونوں کے درمیان بنیادی فرق ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے خواتین کی تعلیم اور خواتین کی تربیت کے لیے اعمال دعوت قیامت تک کے لیے قرآن حکیم میں نازل فرما دی. اللہ رب العزت نے ازواج مطہرات کو جن اعمال کا حکم دیا اور جن اعمال پر اللہ رب العزت نے قیامت تک کے لیے تربیت اور تزکیے کا وعدہ فرمایا, اس میں اہم ترین عمل اپنے گھروں کے اندر قرآن اور حدیث کے حق میں لگانے نبی کی بیوی اپنے گھروں کے اندر ان آیات اور حکمتوں کو اچھی طریقے سے یاد رکھو جس کے چرچے تذکرے ہر وقت ہمارے گھر پہ رہتے. مفتی شفیظہ رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ نہ تو یہ اعمال ازواج مطہرات کے ساتھ خاص ہیں اور نہ ہی دور نبوت کے ساتھ خاص ہیں, بلکہ قرآن حدیث کے حلقے اس طرح قیامت تک آنے والی عورتوں کے لیے ہیں جس طریقے سے نماز اور دیگر فرائض ہر زمانے میں اور تمام تر خواتین کے لیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر دور اور ہر زمانے میں خواتین اور ایمان والے اپنے گھروں کے اندر قرآن حدیث کے حلقے لینے کے ایسے مکلف ہیں من جانب اللہ جس طریقے سے دیگر فرائض کے مکلف, اور اس پر اللہ رب العزت نے براہ راست تربیت کی ضمانت اور کفالت لی. اللہ تعالیٰ نے صاف طور پر فرمایا کہ اس کے ذریعے سے ہم گناہوں کی گندگیوں اور آلودگیوں کو دور کرنا چاہتے ہیں. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس علی البیت ویطہرکم تطہیرا, کہ تمہارے اندر گناہوں کی گندگیاں آلودگیاں جتنی بھی ہیں اسے دور کریں گے اور تمہیں مکمل پاک صاف کریں گے. اس کی ذمہ داری اللہ نے اعمال اللہ نے بتایا قرآن مجید میں ہوتا ہے, اور اس کی کفالت اور ذمہ داری یہ اللہ نے اپنے ذات سے براہ راست کی, کسی اور کو ذمہ داری نہیں دی. تو یہ اعمال قرآنی ہے اور یہ خدائی نسخہ ہے اور یہ اعمال تقدیر ہے. اس پر اللہ رب العزت سر نے اول کی طرح مرد اور عورتوں کی طرح تقدیر اور تزکیے کا معاملہ قیامت تک فرماتے چلے جائیں. ہر آدمی چاہتا ہے, ہر ایمان والی چاہتی ہے اور ہر ایک چاہتا ہے کہ میری تربیت ہو جائے, تزکیہ ہو جائے, میرے اندر سے گناہوں کے اثرات اور جراثیم اور اس کی آلودگیاں ختم ہو جائے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں اس کے لیے آسان اور قرآنی نسخہ ہے, اپنے گھروں میں قرآن حدیث کے
بچی کو اتنی طاقت مل جائے اور وقت اتنی برکت مل جائے کہ وہ بیٹھ کر بے شمار اعمال اپنی اشتہار سے کرتا رہے، اس کے باوجود اس کی وہ تربیت اور اس کا وہ تزکیہ نہیں ہوگا اور زندگی میں وہ نور نہیں آئے گا جو نور اور تزکیہ تربیت قرآن کی ایک آیت اور ایک صورت کو لے کر گھر میں قرآن کے حلقے لگانے کی صورت نظر آ رہا ہے. قیامت تک کے لیے جو جہاں رہتا ہے جس حال میں ہو وہ تربیت تزکیے کا محتاج ہے. اللہ نے اس کے لیے اعمال بتا دیے اور جیسے ہی وہ عمل کرے گا اللہ تعالیٰ ایسے ان کی تربیت کریں گے جس طرح صحابہ اور صحابیات کی تربیت کر رہے. سب دن اور سب دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ایسے دن میں ان کی ہدایت کے فیصلے ہوں گے جس دن وہ اپنے کبر اور دین کی دشمنی میں اپنی انتہا کو پہنچ چکے تھے، لیکن ایک دن کے حلقے کی برکت سے ان کی دل کی کیفیت پلٹ گئی. جس کے اندر پہلے سے پورے ایمانی اور پورے اسلام ہو اور وہ قرآن کے حلقے اور حدیث کے حلقوں میں بیٹھنے کا اہتمام کرے اور روزانہ اس کے گھر میں کے حلقے قائم کیے جائیں، اس کی تربیت اور اس کے تزکیے کا کیا اندازہ لگایا جا سکتا. میرے بھائی بزرگو، یہی وجہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روز اول سے جن اعمال کا اہتمام فرمایا اور جو اعمال عملی طور پر امت کے مردوں اور عورتوں کو آپ نے تعریف دی ہے، ان میں سے اہم اور بنیادی عمل قرآن اور حدیث کا حلقہ ہے. بخاری شریف کی روایت ہے کہ جیسے ہی آپ پر پہلی وحی کے ذریعے سے آیات کا نزول ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان آیات کو لے کر کے نہ دشمنوں کے پاس گئے اور نہ دوستوں کے پاس گئے، بلکہ وہ آیات لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر تشریف لائے اور حضرت خدیجہ کو لے کر کے حلقہ لگا. سارا قصہ سنایا کہ جبریل امین کس طریقے سے غار حرا میں نمودار ہوئے اور پھر کس طریقے سے یہ سورہ یقرا کی ابتدائی آیات نازل ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا قصہ غار حرا کا، وحی کے اترنے کا، حضرت خدیجہ کو سنایا اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیات ان کے سامنے تلاوت کر کے سنائی. یقرا بسم ربک، اقرا باسم ربك الذي خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم. یہ کیا تھا؟ یہ سارا قصہ آ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت خدیجہ کو سنانا، یہی تو حدیث کا حلقہ کہلاتا ہے. اور پھر یہ قرآن کی آیتوں کی تلاوت، یہ قرآن کا حلقہ کہلاتا ہے. اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا یہ ساری باتیں سن کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی اور دلاسہ دیتے ہوئے یہ کہنا کہ اللہ رب العزت آپ کو ضائع نہیں فرمائے، آپ کو رسوا نہیں کریں گے، اس لیے کہ آپ تو بڑے اونچے اخلاق کے حامل ہیں اور آپ مہمان نوازیاں فرماتے ہیں اور پریشان حال لوگوں کی آپ مدد اور تعاون اور رعایت فرماتے ہیں اور آپ کو صلہ رحمی کہتے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ چھ صفات کے مذاکرے ہیں. میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں، یہ قرآن اور حدیث کا حلقہ اتنا قدیمی اور اتنا اہم اور اتنا پرانا عمل، اتنا قدیم عمل ہے. اگر یہ کہہ دیا جائے کہ نبوت کی مل جانے کے بعد اعمال دعوت میں سے سب سے پہلا عمل جس سے آپ نے اپنی نبوت کی محنت کا آغاز فرمایا وہ گھر آ کر کے قرآن اور حدیث کا حلقہ تھا، تو یہ کوئی مبالغہ نہیں بلکہ مبنی پر تھا. یہ کہ نبوت کی مل جانے کے بعد ہمیں اس کے علاوہ اور کوئی عمل سیرت کی کتابوں میں، تاریخ کی کتابوں میں، تفسیر کی کتابوں میں نہیں ملتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر آئے اور حضرت خدیجہ کو لے کر کے آپ نے سارا قصہ سنا، جسے بڑی تفسیر سے امام بخاری علیہ الرحمہ نے بخاری شریف میں نقل کیا. اور اسی واقعے سے آپ نے پہلے باب کی ابتدا فرمائی، باب ان کئی مکان بدر وحی الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں ایک الفاظ اور ایک جملہ نقل کیا ہے، اخبر الخبر. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس کے دو مطلب، ایک تو یہ کہ جبریل امین اس طریقے سے نمودار ہوئے غار حرا میں، وہ واقعہ سارا نقل کیا جسے امام بخاری علیہ رحمٰ نے دو ڈھائی تین صفحے میں نقل کیا. اسے ہم کھول کر کے بخاری شریف کی شکل میں اگر ہم پڑھتے ہیں تو یقینی طور پر سننے والا دیکھنے والا کہتا ہے یہ درس حدیث ہے، حدیث کا حلقہ ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی اس قصے کو اپنی زبان مبارک سے حضرت خدیجہ کے سامنے نقل فرما رہے ہیں، تو یہ بدرجہ اولا حدیث تھا. اپنے زبان مبارک سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ابتدائی آیات حضرت عائشہ رضی اللہ، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے سنا رہے اور ان کے سامنے نقل کر رہے ہیں، یہ قرآن کا حلقہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس قرآن اور حدیث کے حلقے کا ایسا اہتمام اور ایسا انتظام سیرت کی کتابوں میں ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی ازواج مطہرات کے پاس تشریف لاتے، باری ہوتی جس بیوی کے سامنے اور جس زوجہ محترمہ کے آپ کی
نوبت اور باری ہوتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے یہاں اہتمام کے ساتھ حدیث کا انتظار کرتے تھے. کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تنہا تنہا حلقے کا اہتمام فرماتے، کبھی بارہا ایسا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام ازواج متحرات کو اکٹھا کر کے جمع کر کے آپ نے حدیث کے حلقوں کا اہتمام فرمایا. اگر دن میں وقت نہ ملا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات میں بھی حدیث کے حلقوں کا اہتمام فرمایا ہے ازواج متحرات کے ساتھ. ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی عن ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہ قالت استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فقال سبحان الله ما أنزل من الفتن الليلة وما فتح من الخزائن أيقظ الصباحات الحجر خوف كاسية في الدنيا عارية في الآخرة. رواه البخاري في كتاب العلم تحت هذا العنوان باب العلم والعظة في الليل. حضرت ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم در تشریف لائے، میرے گھر میں آپ کی باری تھی، آپ آرام فرمانے لگے، رات کا وقت آپ بیدار ہوئے اور آپ نے فرمایا سبحان اللہ آج کی رات عجیب و غریب کتنے اتارے اور بے شمار خزانے مکتوب ہوئے اور کوئی ہے ان اجرے والیوں کو اٹھانے والا. پھر آپ نے فرمایا بے شمار عورتیں ایسی ہوں گی دنیا کے اندر جو لباس کے ساتھ ہوں گی لیکن آخرت میں وہ لباس سے محروم اٹھائی جائے. آپ کا اتنا اہتمام اپنے گھر آنا اور دن میں وقت نہیں تو رات میں آرام کرنے کے بعد حضرت ام سلمہ کو لے کر کے یہ حدیث اور یہ روایت بیان کرنا، یہ قیامت تک آنے والے امت کے مردوں کے لیے نمونہ ہے کہ ہم باہر جتنے چاہے مشغول ہوں دعوت کے تقاضوں میں، دینی خدمات میں، لیکن اپنے ازواج مطہرات کے ساتھ گھر آ کر کے اہتمام کے ساتھ احادیث اور روایتیں بیان کرنا، یعنی حدیث کے حلقے لینا یا عین سنت ہے. کوئی شخص قیامت تک اس قرآن اور حدیث کے حلقوں سے گھر کے اندر آ کر لینے سے مستغنی نہیں ہو سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ترغیب دے ام سلمہ کو اور ان کے راستے سے قیامت تک آنے والی خواتین کو ترغیب دینا چاہتے ہیں اور تنبیہ فرمانا چاہتے ہیں ایسے لباس کو اختیار کرنے سے جو اغیار کے لباس سے مشابہ ہو اور جس کی وجہ سے آخرت کی نعمتوں اور لباسوں سے ایک خاتون محروم ہو سکے. یہ فضائل کے حلقے ہیں. کون سے حلقے کے لئے؟ یہ فضائل کے حلقے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی گھر تشریف لاتے اور ازواج مطہرات کو دیکھتے کہ ان کا ذہن گائے گائے دین سے دنیا کی طرف اور آخرت سے دنیا کی طرف مائل ہو گیا، آپ فوراً حدیث کے حلقے لینے شروع فرماتے. ایک مرتبہ آپ تشریف لائے، ایسا ہی آپ نے ماحول دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً یہ روایت بیان فرمائی کہ لو کان لابن آدم واجب من ذا من لبتغ الآخر، کہ اگر انسان کے پاس سونے کے ایک پہاڑ ہو تو وہ دوسرے کی خواہش کرے گا، دوسرا ہو تو تیسرے کی خواہش کرے گا، اس کی خواہش تو قبر کی مٹی میں جا کے پوری. اس روایت کے سنتے ہی تمام ازواج مطہرات کا ذہن دنیا سے دین اور آخرت کی طرف پلٹ. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر آ کر ازواج مطہرات کے ساتھ تنہا تنہا حدیث کے حلقے لینے کے واقعات ہیں جو سیرت کی کتابوں میں اور سیاحت کی کتابوں میں نقل کیے. محدثین مسلم شریف کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ تمام ازواج مطہرات کو اکٹھا فرمایا اور آپ نے ان کے سامنے حدیث کا حلقہ دیا. عن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسرعكن في لحاقا أطولكن يدا، قالت فكن يتطاولن أيتهن أطول يدا، قالت فكانت أطولنا يدا زينب رضي الله تعالى عنها لأنها كانت تعمل بيدها وتصدق. رواه مسلم. يا آپ نے فرمایا کہ تم تمام بیویوں میں میرے مرنے کے بعد مجھ سے جلد آ کر ملاقات کرنے والی وہ زوجہ محترمہ ہوگی جس کا ہاتھ لمبا ہو. یہ سنتے ہی تمام ازواج مطہرات اپنے ہاتھوں کی پیمائش کرنے لگی، ناپنے لگی کہ دیکھیں کس کا ہاتھ لمبا ہے. بعد میں معلوم ہوا کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اس لیے کہ اس سے مراد حقیقتا ہاتھ کا لمبا ہونا مراد نہیں بلکہ زیادہ صدقات خیرات کرنا مراد. یہ روایت کیا ہے؟ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے گھر آ کر کے حدیث کے حلقے لینے کے اہتمام کی دلیل ہے. علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے اہتمام سے لکھا ہے اور گھر کے تمام ممبر اور گھر کے تمام افراد کو ایک وقت میں جمع کر کے وقت کی پابندی کے ساتھ حدیث کے حلقے لینے کا یہ مثال ہے، نمونہ ہے قیامت تک کے. اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ترغیب فرما رہے ہیں ایسے اعمال کی جس کے نتیجے میں کل قیامت میں ایک امتی اللہ کے نبی کا قرب جلد حاصل کر سکتا. یہ فضائل کے حلقے کہلاتے ہیں. آپ نے دیکھا حلقہ لینا ہے، دیکھا لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ غیر حاضر ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی طلب کر، جس سے آپ اندازہ لگائے کہ ایک وقت گھر میں مقرر کر کے اس کے اندر گھر کے تمام افراد کو جمع کرنا اور جو غیر حاضر ہو اسے بھی طلب کر کے اہتمام سے بلا کر پھر حدیث کرتے ہیں. یہ عین سنت ہے. حضرت فاطمہ
تشریف لے آئیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی مسلم شریف کی روایت ہے جب حضرت عائشہ فاطمہ آنے لگی تو میں سمجھ گئی کہ حضرت فاطمہ یہ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چال اور حضرت فاطمہ کی رفتار اور چال میں رائے کے دانے کے برابر فرق ہے. اتنی ابا جان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چال میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے اتباع کیا کرتی تھی. آج ہر گھر ایک ایک فرد رو رہا کہ میرے گھر اور میرے گھر کے بچوں کے اندر سے سنتیں رخصتیں ہو گئی اور اب یار یہود و نصارہ کے طریقے داخل ہوتے چلے گئے. میرے بھائی دوست بزرگوں, اگر گھروں کے اندر قرآن حدیث کے حلقوں کا اہتمام ہو جائے, اللہ رسول کے کلام اور باتوں کے تذکرے اور اس کے سلسلے شروع ہو جائے, اللہ کی ذات عالی سے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ باطل کا جو سیلاب گھروں کی طرف آ رہا ہے اور بند توڑ کر کے یہ سارا سیلاب اللہ تعالیٰ بند فرما دیں گے اور گھر گھر کے اندر سنتوں کا ماحول اور سنتوں کی فضا قائم ہو جائے, بچوں کے اندر اتباع سنت کا جذبہ پیدا ہو. عائشہ رضی اللہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے تشریف لے آئی اور آپ نے حدیث کا حلقہ لینا شروع فرمایا. درمیان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو قریب فرمایا. نصار رہا, یہ مسلم شریف کے الفاظ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کے کان میں سرگوشی پر یعنی کسی کان میں شک پر یہ سن کر وقت حضرت فاطمہ رو پڑی. پھر آپ نے قریب کیا, فسار رہا, پھر دوسری مرتبہ آپ نے حضرت فاطمہ کے کان میں سرگوشی فرمائی, فضحکت, آپ مسکرانے لگی. حدیث کا حلقہ پورا ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے, تشریف لے گئے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگی, اے فاطمہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سب کے درمیان سے تمہیں قریب کیا اور بڑی قیمتی بات کچھ فرمائی اور تم رونے لگی. کیا حدیث ہے, اتنا شوق جذبہ بلبلا خواتین کے اندر کہ کوئی حدیث چھوٹ نہ جائے, وہ حدیث بھی ہم حاصل کر. حضرت فاطمہ نے فرمایا, یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا راز ہے, میں سے فاش کرنا نہیں چاہتا. یہ سن کر حضرت عائشہ خاموش ہو گئی. روایت میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ اہتمام سے حضرت فاطمہ کے پاس گئی اور جا کر عرض کیا کہ میرے ماں ہونے کا تم پر جو حق ہے اس حق کا واسطہ دے کر تم سے میں کہتی ہوں, پوچھتی ہوں, وہ روایت بیان کر دو جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے کار میں سرگوشی کے طور پر بیان کیا. اتنی عظمت, کتنا اہتمام, کتنی پابند, لیکن حدیث آج یہ سارے سلسلے رخصت ہوں گے, گھر گھر کے اندر سے سارے سلسلے رخصت ہوں گے, ساری باتیں سننے سنانے کا موقع ہمارے پاس ہے, لیکن اللہ رسول کی حدیث, اللہ رسول کی باتیں, کلام اللہ, کلام رسول کے تذکرے, یہ ہمارے گھروں سے ختم ہو, وحشتیں پیدا ہوگی, نفرتیں پیدا ہوگی. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, الان فنع, اب تو میں ضرور حدیث سناؤں گی, اس لیے کہ اللہ کے نبی کے وفات کے بعد اب مراد کی بات نہیں. کہنے لگی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی مرتبہ مجھے قریب کر کے ارشاد فرمایا کہ جبریل امین ہر سال مجھ سے قرآن مجید کا دور ایک مرتبہ کیا کرتے تھے, اس سال دو مرتبہ قرآن مجید کا دور کیا ہے, تو اس بات کی علامت ہے کہ میرے دنیا سے جانے کا وقت آیا. لہٰذا اے فاطمہ, تم تقویٰ اختیار کرنا اور صبر کے دامن کو مضبوطی سے تھام لینا. یہ سن کر میں روئی جو آپ نے پہلی مرتبہ دیکھا. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میری بے صبری دیکھی تو آپ نے دوبارہ مجھے قریب کر کے یہ حدیث سنائی, کیا تم اس بات پر راضی نہیں کہ کل قیامت میں جنت کی عورتوں کی سردار بنوں؟ یہ سن کر میں مسکرائی جسے آپ نے دوسری مرتبہ یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے گھروں کے اندر ازواج مطہرات بناتے طیبات کے ساتھ حدیث کے حلقے, فضائل کے حلقے دے دیں گے, امام کے واقعات محدثین نے بڑے اہتمام سے نقل, تاکہ قیامت تک یہ اسوہ رہے اور کوئی بھی اس امت کا ان اعمال دعوت سے مستغنی نہ رہے. یہ گھروں کے اندر قرآن حدیث کے حلقے, اعمال دعوت, اعمال تطہیر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا اہتمام تھا, اگر آپ دیکھتے گھر کے اندر ازواج مطہرات کے زبان سے کوئی نامناسب یا ایمان کے منافی, ظاہری طور پر ایمان کے منافی الفاظ نکل جاتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم مائے مصیبہ ہونے حدیث سنا کر کے ان کے ایمان کی تصحیح کی فکر کیا کرتے. مشکا شریف کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مستقل خیبر سے واپسی کے بعد بیمار ہونے لگے. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارا تو خیال یہ ہے کہ جب سے آپ خیبر میں اس یہودی عورت کے زہر آلود بکری کے دستے کو کھا کر آئے, اس کے بعد سے آپ بیمار ہو گئے. یہ بیماری اسی کا اثر ہے. آپ نے فرمایا کہ نہیں, اے ام سلمہ, یہ بالکل سراسر غلط بات ہے, بلکہ بیماری اللہ رب العزت نے میرے حق میں اسی وقت یہ فرما دی تھی جب آدم علیہ السلام مٹی پانی کی شکل میں تھا, یعنی پیدا بھی نہیں ہوتا. یہ مقدر آتے ہے, اسی کی بنیاد پر یہ بیماریاں لگ رہی ہیں, اس کا ظاہری سبب سے کوئی تعلق نہیں. ایسا آپ کا نظام گھر کے اندر ازواج مطہرات کو لے کر کے حدیثوں کے حل سے لینا, حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات اپنے میکے چلی گئی,
کچھ اعذار کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں بھی جا کر حدیث کے وہاں بھی جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے حلقے لیا کرتے تھے. تو امت کا زمانہ حضرت عائشہ کے اوپر منافقین کی طرف سے اور پورے مدینے میں اس کی فضا قائم ہو گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لے کر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے مہکے چلی گئی اور مستقل بیمار آپ صلی اللہ علیہ وسلم گائے گائے جا کر کے عیادت فرمایا کرتے ہیں. اگر تم سے زنا سرزد ہوا ہے تو تم توبہ کر لو, اللہ بڑے غفور رحیم ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ ایک ہی سہارا تھا وہ بھی ٹوٹتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ اللہ کے نبی کے زمانے مبارک سے تھا, اب میرا سہارا توڑ رہا, میں اپنی اماں کو دیکھوں وہ رو رہی, اپنے ابا جان کو دیکھوں وہ بھی رو رہے, خاموش سب پر سکتا تاری. اب میں دلی دل میں سوچنے لگی کہ اگر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان کر توبہ استغفار کروں تب بھی میرا رب جانتا ہے کہ میں اس زنا کی تہمت سے بچوں, اور اگر میں توبہ نہ کروں تب بھی اللہ جانتے ہیں کہ میں اس زنا والے گناہ سے میں بری ہوں. اور پھر دلی دل کے اندر پورے یقین کے ساتھ یہ خیال کرنے لگی کہ مجھے اس بات کا پورا یقین کامل تھا کہ میرا اللہ مجھے اس زنا کی تہمت سے بری کرے گا, میرا اللہ بری کرے گی, کوئی بری کرے نہ کرے میرا اللہ بری کرے, لیکن مجھے اس بات کا یقین نہیں کہ اللہ تعالیٰ جیسی یہ خاتون معمولی درجے کی خاتون کی شان میں بری کرنے کے طرف سے ساتوں آسمان سے آئے تو اتار دے جس کی تلاوت قیامت تک ہوتی ہے. میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھ, اس بات کا یقین ہے کامل دل کے اندر کہتی ہے کہ میں سوچ ہی رہی تھی اتنے میں جبریل امین تشریف لے کر اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے آثار کا مطالعہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ تمہیں خوشخبری اور برات بشارت حاصل ہو, اللہ رب العزت نے اس زنا کی تہمت سے بری کرنے کے لیے تمہارے شان میں پورا ایک رکوع سورہ نور کا اتارا. ان الذين جاءوا من عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الاثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. پورا ایک رکوع, بخاری مسلم روایتوں کے اندر یہ سارا قصہ آپ پڑھتے ہیں, واقعہ جب کے نام سے مشہور روایت. اب یہ کیا ہے, یہ حدیث کا حلقہ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کا حلقہ دے رہے ازواج مطہرات کو لے کر بیماری کی حالت, اور کیا ہے قرآن کا حلقہ ہے, آپ نے تاخیر نہیں فرمائی بلکہ وہ پورا رکوع جو ابھی ابھی تازہ تازہ نازل ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی مہکے میں صدیق اکبر ام رحمان اور زوج محترمہ بیماری کی حالت میں عائشہ انہیں کے سامنے وہ پوری آیت اور پورا رکوع پڑھ دیا. امام اور انتظام, ہماری ساری محنت کا خلاصہ یہ کہ امت کے خواص اور عوام اور امت کا ہر طبقہ دوبارہ ان اعمال دعوت اور اعمال تقدیر پر آ جائے جس کا اللہ نے قرآن عمل میں حکم دیا اور جس پر عمل کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت قائم کیا تاکہ قیامت تک تقدیر تزکیے اور درجے کے سلسلے دوبارہ قائم ہو, ہر فرد امت پر آسانی براہ راست ان اعمال کے ذریعے سے تربیت اور تزکیہ حاصل کر سکے. انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. اسی پر حضرات صحابہ کا بھی عمل رہا, حضرات صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین ایک ایک روایت سن کر اپنے گھر تشریف لاتے اور اپنے ازواج مطہرات کو جمع کر کے بیویوں کو جمع کر کے وہ حدیثیں اور آیا سنایا کرتے, کوئی آیت نازل ہو جاتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً کاتبین وحی کو طلب فرماتے اور انہیں لکھوا دیتے, پھر کاتبین وحی اپنے گھروں کو جا کر اپنے بیوی بچے غلام باقی اڑوسی پڑوسی اپنے غیر تک وہ آیتیں پہنچایا کرتا. ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ہر تشریف لائے ام سلمہ سے کہنے لگے میں ابھی ابھی ایک حدیث سن کر آیا ہوں کہ کسی پر کوئی مصیبت آ جائے, کسی کی کوئی نعمت چھن جائے اور وہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ گا, اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی الخیر فی ناجی, پڑھ لے اللہ رب العزت مصیبت پر اجر عطا فرماتے اور نعمت کا بدل عطا فرماتے. ایک حدیث کو لے کر ابو سلمہ ام سلمہ کے ساتھ حدیث کا حلقہ گھر میں لگا رہے, جو حدیث ابھی ابھی تازہ تازہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں مسجد نبوی میں سن کر گئے. اسی معمول کو دوبارہ زندہ کرنا مقصد اصلی اسلام کا بنیادی مقصد, یہ کہ فرد امت مساجد سے دین کو علم کو لے کر کے آئے اور اپنے گھر والوں تک پہنچا.
کہتی ہے کہ میں نے وہ حدیث سن کر وہ دعا یاد کر کے میں نے محفوظ کر لیا اپنے سینے میں. تھوڑے دن گزرے ابو سلمہ کا انتقال ہو گیا, میں نے فوراً وہ دعا یاد سے پڑھ لی, اللہم اجرنی من مصیبتی واحلل لی الخیر منها, اور پھر اس کے بعد عزت میں بیٹھ گئی. اور بشری تقاضے کی وجہ سے میں یہ سوچنے لگی ابو سلمہ سے اچھا شوہر مجھے کہاں مل سکتا, اتنا بڑا مجاہد دین کا داعی مہاجر بڑی قربانیوں والا مجھے کہاں مل سکتا. کہتی اللہ کی شان ابھی ابھی میں عدت سے فارغ ہی ہوئی تھی, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس میرے گھر تشریف لائے اور نکاح کا پیغام رکھو. قرآن حدیث کے حلقوں کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ خواتین کے دلوں کے اندر اس بات کا یقین کامل گہرائیوں میں اتر جائے کہ میرے اوپر جو مسئلے پیش آ رہے ہیں ان تمام مسائل کا حل اللہ کے ذات عالی اور اللہ کے فضل قدرت میں, اور ان اعمال کے ذریعے سے وہ خواتین اللہ کی ذات سے اور اللہ کے خزانہ سے حل کر. میرے بھائی دوست بزرگوں, اس لیے قرآن کا حلقہ روزانہ گھروں کے اندر, حدیث کے اندر ایک دن منتخب سے اور ایک دن فضائل اعمال مع فضائل صدقہ, چھ صفات کا مذاکرہ تشکیل اور اگلے دن کے تین عملوں کا مشورہ. مشورہ اس لیے تاکہ جس کے ذمے جو عمل دے ہو وہ کل اس کی پوری تیاری کے ساتھ دعا اور اللہ سے مانگ کر پھر وہ حلقے میں آ کر کے بیٹھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حلقوں کا اہتمام سخت سے سخت آزار کے زمانے میں بھی لیا. خواتین کو عذر ایسا ہے شرعی کہ وہ نماز نہیں پڑھ سکتی, اس کے باوجود آپ علیہ الصلوۃ والسلام قرآن کا حلقہ ازواج مطہرات کے ساتھ دیا کرتے. شریف کی روایت باب الحیض کے اندر امام مسلم علی رحمہ نے نقل کیا, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یتکئ علی حجری و نحائط فیقرأ القرآن, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ٹیک لگائے اور قرآن مجید پڑھ رہے جبکہ میں حیض کی حالت میں تھی اس پر نماز. اس سے دو باتیں واضح ہوگی, ایسا شدید ضروری عذر جس گھر کے اندر ہو اس گھر کے اندر بھی قرآن کا حلقہ دیا جائے, اور ایسی عذر والی خاتون کو اس حلقے میں بٹھایا جائے گا. نہایت پڑھنا بھی اللہ کا حکم, سننا بھی اللہ کا حکم, اور دونوں عمل اور دونوں امر اور حکم کے اندر اللہ کی طرف سے تربیت اور تزکیے کا وعدہ ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ پڑھنے کے لیے شرط ہے, سننے کے لیے شرط. ایک خاتون پڑھنے میں گائے گائے معذور ہو سکتی ہے لیکن سننے میں تو موت تک معذور نہیں. یہ اصل ہے قرآن اور حدیث کے حلقے لگانے, گھر کے اندر اس کی پابندی کی یہ بنیادی سیرت اور قرآن اور احادیث یہ بنیاد. اس لیے میرے بھائی دوست بزرگوں, عزم ارادے کریں اپنے گھروں کے اندر اور پوری امت اور امت کے تمام طبقات اور ہر گھر کے اندر ان پانچ اعمال کے ساتھ تعلیم کا حلقوں کو زندہ کریں اور اپنی ذات سے اس کی ہمیں پابندی کریں. اسی طریقے سے خواتین کے اندر دین اور ان کے اندر دینی رجحان پیدا ہو, میلان پیدا ہو, دعوت کا مزاج بنے اور جان و مال دین کے خاطر قربان کرنے کا ان کے اندر جذبہ بنے, اپنے محرموں کو اللہ کے راستے میں بھیجنے اور دین کے تقاضوں پر بھیجنے کا جذبہ بنے, اپنے گھروں کے اندر خواتین کی جماعت کے استقبال کا مزاج بنے, اپنے گھروں کے اندر فرائض قائم کریں, پردے والی زندگی پر آئیں, سادگی پر آئیں, بچوں کی دینی تربیت اثر آ جائیں, اپنے بچوں کو مکاتب بھیجیں, اپنے بچوں کو مدارس بھیجیں, حافظ عالم دین کا داعی بنائیں. یہ سارے جذبات اور فکریں پیدا کرنے کے لیے نئی سے نئی خواتین اور دین سے دور ہے بیزار ہے ایسی سی خواتین کو ہم تمہاری تعلیم میں لا کے جمع کرنا, اس لیے کہ یہ بھی عین سنت ہے. روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئی اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ تو مردوں کی طرح عورتوں کی طرف بھی مبعوث ہوئے ہیں لیکن یہ فرد ذرا اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں, اجر حاصل کرتے ہیں اور آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر علم اور دین سیکھ لیتے ہیں, ہمارے لیے کوئی موقع نہیں ہے, ہم تو گھر بیٹھی رہ جاتی ہیں اور ان کے بچوں کو پالنے کے علاوہ ہمارے پاس کوئی فرصت نہیں, وقت نہیں, کوئی ذمہ داری نہیں, آپ ہمارے لیے بھی کوئی وقت مقرر فرمائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوش ہوئے ان کی درخواست پر اور ان کے لیے ایک دن مقرر فرمایا اور جا کر خواتین کے مجمع میں آپ نے احکامات کی تعلیم. شریف کے اندر ہے صلاۃ العیدین کے عنوان کے تحت حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے جس کے راویوں میں حضرت عطا ہے اور حضرت عطا کے شاگرد حضرت ابن جریج. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عیدین کی نماز پڑھانے کے بعد خطبہ دیا اور اس کے بعد تمام مردوں کو کہا اپنی جگہوں پہ بیٹھے رہو, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خواتین کے مجمع میں تشریف لائے اور انہیں نصیحتیں فرمائیں اور انہیں دین کی باتیں سنائیں. جو کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے میں مردوں کو سنایا, نصیحتیں فرمائیں اور انہیں تعلیمات دی, وہ ساری باتیں خواتین, یہ
جس میں سے ایک حکم یہ کہ اپنے شوہروں کی نافرمانی نہ کرو، ایک حکم یہ کہ خوب صدقات خیرات کا اہتمام کرو. چنانچہ اسی وقت خواتین نے صدقات خیرات کا اہتمام کیا. روایت جانتا ہے کہ حضرت ابن جریج نے حضرت عطا سے پوچھا اپنے استاد سے، احق على الامام الان ان ياتي النساء بعد فراغه فيذكرهن؟ قال في لعمري ان ذلك لحق عليهم وما لهم لا يفعلون ذلك. رواه مسلم. کہ جب یہ روایت پوری ہوئی تو حضرت ابن جریج نے اپنے استاد حضرت عطا سے پوچھا کیا آج بھی ائمہ اور علماء کے ذمے ہے کہ وہ عیدین کی نماز کے بعد اترے اور پھر خواتین کے پاس جائیں اور جا کر کے انہیں نصیحتیں کریں، خواتین کے مجمع میں جائیں اور انہیں جا کر کے نصیحتیں کریں، دین کی باتیں سنائیں؟ تو حضرت عطا نے فرمایا کہ میری عمر کی قسم، ہاں یہ ان کے ذمے ہے کہ وہ مردوں سے فارغ ہونے کے بعد خواتین کے پاس جائیں اور ان کے پاس جا کر کے ان سے دین کی باتیں کریں. علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ بھی اس حدیث کے تحت فرماتے ہیں، اس سے معلوم یہ ہوا کہ خواتین اسی طرح دین اور علم کی محتاج ہے جس طرح مرد اور علماء کے اور مردوں کے ذمے ہے کہ خواتین کو دین سکھلانے کا اہتمام کریں، انہیں علم سکھلانے کا اہتمام کریں. وہ فرماتے ہیں وایو دا بہن یس پر انہیں سنت صحیح، ایسی کون سی چیز ہے جو ہمیں اس صحیح سنت سے ہمیں روک سکتی ہے؟ وہ فرمایا کہ ان شرائط کے ساتھ، پردے کے لحاظ کے ساتھ، پردے کی پابندی کے ساتھ، پردے والے مکان کا اہتمام کر کے، تمام شرائط کے اہتمام کے ساتھ، ہر زمانے میں ہر دور میں اس طرح خواتین کو جمع کر کے ان تک دین کی بات پہنچانا، یہ سنت صحیح ہے. حضرت مفتی محمود الحسن گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ ازواج مطہرات کا معمول تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد کہ وہ مدینے کے کسی گھر میں خواتین جمع ہو جاتی تھی اور ازواج مطہرات میں سے جو حیات تھی وہ ان کے پاس جا کر کے دین کی باتیں کیا. یہی روایات اب دوباری تعلیم کی اساس اور بنیاد، ہر محلے کے اندر چند مکانات کے بیچ میں تمام شرائط عروج کی پابندی کرتے ہوئے خواتین کو جمع کیا جائے اور پھر ان کے درمیان تعلیم کی حد قائم کیے جائیں اور اس کے اندر ہر ایمان والے کو لا کر جمع کرنے کی کوشش کی جائے. ایک ایمان والے کا تعلق ہفتے والی تعلیم اور اپنے گھر سے، اور ایک بچے کا تعلق مکاتب سے، اور ہر مرد کا تعلق مساجد کے اعمال سے. یہ اسلام کا بنیادی مقصد، یہ نہیں کہ ایک مسجد کی ایک تعلیم یا ایک محلے کی تعلیم، بلکہ بات یہ ہے کہ اتنی تعلیم ہو ایک محلے کے اندر کہ اس محلے میں رہنے والی کوئی خاتون تعلیم میں شرکت کیے بغیر نہ رہے، کم سے کم مکانات کی تعلیم رکھی جائے. ہاں اس کے لیے شرائط ہے کہ دو بہنیں اشرے لگائی بھی ہو اور تین بہنوں کا ایک ایک مرتبہ سہروزہ لگا ہو، یہ پانچ خواتین کسی محلے میں پائی جائیں، اور پھر پردے والا مکان ہو. یہ نہیں کہ سائز مکان، جس مکان میں تعلیم آپ شروع کرنا چاہتے ہیں اس مکان کی خاتون کا، صاحب مکان کا وقت لگا ہوا ہو، اس خاتون کا وقت لگا ہو، یہ شرط نہیں. ہاں پردے والا مکان ہو اتنا کا، اور مسجدوار جماعت مضبوط ہو، اور حلقے یا ضلعے کے مشورے سے یہ افطاری تعلیم شروع کی جائے. چار بنیادی باتوں کو سامنے رکھ کر افطاری تعلیم کی ہمیں ہر محلے کے اندر چند مکانات کے بیچ میں اس کو قائم کر، ہر مسجدوار جماعت کے ذمے اس بات کا تقاضا ہونا چاہیے، ان کے اندر یہ تقاضا ہونا چاہیے کہ ہمارے محلے میں ابھی تک تعلیم کے مقامات قائم نہیں ہو رہے اور افطاری تعلیم میں خواتین 100% جڑ نہیں رہی، اس لیے ہماری ذمہ داری شرائط پورے کرے اپنی مسجد کی سطح پر، اور پھر اپنے ذمہ داروں سے اجازت دے کر تعلیم کے اندر قائم کر. چار بنیادی عمل ہے افطاری تعلیم کے اندر، ایک استقبال ایک بہن کے ذمے، کتابی تعلیم ایک بہن کے ذمے، ایک ہفتے منتخب سے، ایک ہفتے فضائل اعمال مع فضائل صدقات کے اہتمام کے ساتھ. کنواری بچی جس غیر شادی شدہ، اس کا عشرہ لگ چکا یا سہروزہ لگ چکا، ایسی بچی کے ذریعے سے افطاری تعلیم کرانے کی پوری اجازت ہے. جس بچی کا وقت لگ گیا سہروزہ عشرہ، غیر شادی شدہ ہے، اس کے ذریعے سے صرف اور صرف کتابی تعلیم کرانے کی اجازت، اور پھر 6 سے بعد اور تشکیل، یہ دونوں عمل ایک خاتون کے ذمہ، مہینے ڈیڑھ مہینے میں مردوں کا بیان ہفتواری مشورے سے طے کیا جاتا. ہفتواری مقامات کا بنیادی مقصد اللہ کے راستے میں خواتین کی جماعتیں نقد نکلے، ابھی تک اس رخ پر ہماری افطاری تعلیم کے حلقے اور ہمارے افطاری مقامات اس رخ پر آ نہیں رہے، ابھی تک یہ سلسلہ ہے. خواتین ہر ہفتے جڑ رہی ہیں، جمع ہو رہی ہیں، اور مہینے ڈیڑھ مہینے میں بیان بھی ہو رہا ہے، لیکن جن کے جذبات بن رہے ہیں
اور جن کے اللہ کے راستے میں نکلنے کا جذبہ بدلا ہے انہیں وصول کرنے کا اہتمام کیا. ہر ہفتے اس بات کی کوشش کی جائے, پہلے سے کوئی فرد تیار ہو جائے مشورے سے کہ انہیں اس ہفتے تیار ہونے والی مسئلہ یہ جماعت کو لے کر کے جائے, تاکہ ایک خاتون بھی اگر تیار ہو تو ان کو رکھ کر کے جماعت بنائی جائے اور پھر انہیں فوراً اللہ کے راستے میں نکالنے کا اہتمام کیا. مہینے مہینے سے روزہ کے جوڑے یا جماعتیں نکل جائیں, عشرے کے جوڑے یا جماعت نکلے, چلے کے جوڑے یا جماعت نکلے, بیرون کے جوڑے یا جماعتیں نکل جائیں, اس پر افطاری تعلیم کو پھیلانا. میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں, اسی طریقے سے تیسری بنیادی ذمہ داری ہر گھر کے اندر معمورا جماعت کو ٹھہرانا, اس لیے کہ گھروں کے اندر دینی ماحول اور علمی ماحول قائم کرنے کے ساتھ ساتھ ہر گھر کے اندر اعمال دعوت کی فضا قائم کرنا مقصود مطلوب ہے, تاکہ جو بے دینی ہے وہ ختم ہو اور جو دینداری ہے وہ محفوظ رہے. اپنے دین پر استقامت خواتین کو, بچوں کو, اور اسی طریقے سے باطل سے اور باطل کے سیلاب سے تحفظ اور حفاظت کی شکل اور بنیادی راستہ, رجت کے دروازوں کے مسدود ہونے کا بنیادی راستہ گھروں کے اندر معمورا جماعتوں کا قیام ہے. ابھی تک یہ سلسلہ ہے کہ مستورات کی جماعتوں کو برکتی طور پر گھروں میں قیام کروایا جائے. اب جن میں طلب ہے وہ جماعتوں کو دے رہے, جن میں طلب نہیں ہے انہیں جماعتیں نہیں دی جاتی. جن کے گھروں کے اندر ظاہری انتظامات اچھے ہیں انہیں دیا جاتا ہے, اور جن کے گھروں میں انتظامات نہیں ہیں انہیں مستورات کی جماعتوں سے محروم کر دیا جاتا ہے. گھروں کے اندر جماعتوں کے پھیلانے کی بنیاد ظاہری فرنیچر نہیں ہے, نہ کھانے پینے کے انتظامات ہیں, بلکہ گھروں میں جماعتوں کی بنیاد ہے. ٹھہرانے کی بنیاد ہر گھر کے اندر دعوت اور اعمال دعوت اور فرائض اور پردہ اور سنت اور سادگی, اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے تمام احکامات کو قائم کرنا, اور بے دینی اور باطل اور بدعات رسومات کو جڑ سے ختم کرنا, اور ارتداد کے دروازوں کو بند کرنا, ارتداد کے سیلاب سے گھر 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 کے اندر رہنے والے مردوں اور عورتوں اور بچوں کو اور امت کے ہر طبقوں کو بچانا یہ مقصود. مستورات کا قیام قرن اول میں جس سطح پر مدینہ طیبہ میں ہر گھر میں ہوا کرتا تھا, اسی سطح پر ہمیں اپنے گھروں میں قیام کو لانا ہے. اس زمانے میں جو بھی وقت مدینہ طیبہ آیا کرتا تھا, مردوں اور عورتوں پر مشتمل قبائل آیا کرتے تھے دین سیکھنے کے لیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانے پینے ظاہری انتظامات کو دے کے بغیر مدینے والوں پر تقسیم کر دیا. یہ آئے ہیں بتائیے تک ان کا اکرام کرے, کون لے جا کر کے ان کو دین سیکھلا رہے. اب یہ قیس والے عبد القیس کے لوگ آئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے والوں کو حکم دیا کہ اکرمو اخوانکم, اپنے بھائیوں کا اکرام کرو. چنانچہ مدینے والے انہیں دے گئے. ایک دن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلا کر کارگزاری معلوم کی, کئی تو وجہ تم اکرام ہوں لگوں وہ ضیافت ہوں کی یا ہوں, کہ ان کی ضیافت اور مہمانی اور اکرام کیسا رہا. تو انہوں نے عرض کیا, خیر اخوانے الانو فروشنا واباؤ مطعمنا وبادوا واصبحوا يعلمون کتاب ربنا وسنت نبی. عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو بہترین بھائی اور نرم بسترے بچھائے, لذیذ کھانے کھلائے, اور دن اور رات لگ کر انہوں نے ہمیں اللہ کا کلام سکھلایا اور ہمیں سنتیں سکھلائی. دن اور رات کا لفظ ملتا ہے, ہم نے تو ساری نسخے ڈھائی اور آٹھ گھنٹے میں محسوس کر, مردوں کی جماعت آ جائے دو ڈھائی گھنٹے, اور مسورات کی جماعت آ جائے دو ڈھائی گھنٹے, دن اور رات لگ کر ہمیں اللہ کا کلام سیکھنا ہے. اب آپ اس کا اندازہ لگائیں گھروں میں قیام کرانے کا مقصد کیا تھا, صرف کھانا پینا ظاہری انتظام, یا ان گھروں کے اندر قیام کرا کے ان آنے والوں کو وہ سارے احکامات کی تعلیم عملی طور پر دینا جو ان مدینے والوں اور ان کے گھروں کے اندر داخل ہو چکے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کارگزاری پر مطمئن نہ ہوئے, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا حلقہ لگائے اور آپ تشریف فرما ہوئے. پھر آپ نے ایک ایک کی طرف توجہ دی اور باقاعدہ براہ راست پوچھا, اب بتاؤ تم میں سے کس نے کیا سیکھا. تو کہتے ہیں, منا من تعلم التحیات ومنا من تعلم السورۃ والسورتین والآیۃ والآیۃین المثلۃ والمثلۃ. کیا ہم میں سے بعض نے التحیات, بعض نے فاتحہ, ایک سورت دو سورت, ایک آیت دو آیت, ایک سورت دو سورت. طاقت اول میں مدینہ طیبہ میں آنے والے لوگوں کے یا اکرام کا اور ان کے دین سکھلانے کا نبوی نسخہ اور نبوی لہج. ایک ایک گھر کے اندر جماعت کو ٹھہرایا جاتا, ایسا ماحول گھروں کے اندر تھا کہ نئی سے نئی کوئی خاص بناتی تھی تو چند دن میں ان گھروں میں قیام کی وجہ سے ایسا اللہ سے تعلق کہ اپنے مرے ہوئے بچے کو زندہ کرا. ایک خاتون اپنے قبیلے سے طرح طرح دین میں داخل ہو کر اپنے بچے کو لے کر مدینہ طیبہ حاضر ہوئی, حضور کی خدمت میں حاضر ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اس خاتون کو مدینہ کے خواتین کے حوالے فرمایا, اور ان کے بچے کو, ان کے لڑکے کو صحابہ کے اصحاب صفا کے حوالے فرمایا,
اب انس رضی اللہ عنہ بھی فرماتے ہیں کہ چند دن گزرے اور اس نوجوان کا انتقال ہو گیا. ہم نے غسل دے کے کفن دے کے جنازہ تیار کر لیا اور آخری دیدار کے لیے ان کی والدہ کو بلایا. ان کی والدہ آئی اور آ کر کے ان کے پاؤں کی طرف بیٹھ کر سے دعائیں کرتی رہی کہ اللہ اسے آپ بعد میں بھی زندہ کرنے پر قادر ہیں, اس سے آپ کے دین کا کوئی نفع نہیں کوئی فائدہ نہیں, لیکن آج آپ اسے زندہ کر دیں تو اس سے آپ کے دین کا بھلا ہو جائے گا, فائدہ ہو جائے گا, میرے سارے قبیلے والے دین میں داخل ہو جائیں گے, ورنہ یہ کہہ کر دین سے گزر جائیں گے اور دین چڑھ جائیں گے کہ اسلام کی نبوت وجہ سے تیرا بیٹا بڑھ. میں نہیں کہتی میرے بڑھاپے کا کہ سارا اور تاکہ اس سے زندہ کر رہے, میں آپ کے دین کی خاطر اعلیٰ کلمۃ اللہ کے پیش نظر میں اپنے بچے کی روح کی آپ سے درخواست کرتا ہوں. دعا مانگتی رہی مانگتی رہی. حضرت رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تھوڑی دیر میں قبر کا کپڑا ہلا اور وہ بچہ اٹھ کے بیٹھ گیا, وہ نوجوان اٹھ کے بیٹھا, دو میر کا کھانا اس نے ہمارے ساتھ کھایا اور اس کے بعد دونوں لمبے زمانے تک حیات رہے. پہلے والدہ کا انتقال ہو اس کے بعد لگائے کہ جس گھر کے اندر چند دن قیام کی برکت سے آنے والی خواتین کا ایسا اللہ سے تعلق کہ اپنے مرے ہوئے بیٹے کو زندہ کرانے تو خود ان گھر اور گھر کی خواتین کا کیا عالم ہوگا. گھروں میں قیام کا بنیادی مقصد سب سے پہلے محلے کے کس گھر میں قیام کرانا ہے. ابھی تک یہ سلسلہ ہے جس گھر میں پہلے سے جماعت خیر کی وہاں ٹھہرائیں گے, جس گھر کے اندر پردہ بہت ہے وہاں ٹھہرائیں گے, یا جس گھر کے اندر کھانے پینے ظاہر انتظامات ہیں وہاں ٹھہرائیں گے. باقی جو کو پڑا بسا گئی اور بے دین اور جو اطلاع کے تھانے پر جا چکے ان کا تو کوئی تصور ہی نہیں, ان کا تو کوئی ذکر ہی نہیں ہمارے وہاں. اگر کہیں ایکسیڈنٹ ہو جائے اور تین قسم کے لوگ حادثے کا شکار ہو جائے, ایک کو ہلکا تو خروچ آ جائے اور دوسرے کی ہڈی ٹوٹ جائے اور تیسرا سکرات کے حالت میں ہو, ایمرجنسی کیس ہو, ایک ہی ڈاکٹروں کو پتھر سے آپ پتہ کہاں سے علاج شروع کریں. سکرات کے حالت میں اور جو بالکل سیریس کیس ہے وہیں سے علاج ہوگا. ایسے ہی جب جمع سے آپ یہاں آیا کریں جب مکانہ پیسے اعلیٰ درجے پر دعوت عبادت کلمہ نماز اور عید کی سارا آخرت عید کا ماحول, جب مکانہ پیسے 50-60-70% دو چار پانچ دس مکان ضرور ملیں گے ایسے جہاں پر گھر والے مرد اور چھوٹے بڑے باطل کا علاقہ کرتے ہیں, باطل کا بے حیائی کا اڈا بن چکا ہے اور وہاں ایمان کی ایک علامت کفر کی 99 علامتیں پائی جا رہی. اب تب وہ مرتد ہونے کے قریب اس کے ایمرجنسی کے سب سے پہلے آپ کے ذمے اجتماعی طور پر آنے والے مزدورات کی جماعت میں کرو. اگر آپ اللہ کی ذمہ داری سے بری ہونا چاہتے ہیں, سبق دوست ہونا چاہتے ہیں اور یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کے بند و بندی ہوتے آپ نے نبوی طریقے پر آپ کا پیغام پہنچا دیا ہے, آپ یہ سلسلے پائے آپ کے ڈائریوں میں وہ نام لکھے ہوئے ضرور ہیں جس گھروں میں 30-40 سال سے جماعت ٹھہر کی رہتی ہے. آپ ہمیشہ ان ڈائریوں کو اٹھاتے ہیں اور انہیں ڈائری والوں سے رابطے کرتے ہیں اور سب سے پہلے انہیں کو آپ پیش کرتے ہیں جماعت تیار کی. اب آپ کے ڈائریوں میں سرخیوں میں ایسے مکانات ہونے چاہیے جو مکانات ارتداد کے تھانے پر پہنچ چکے ہیں, آنے والی جماعتوں کو ترغیب دے کر کے آپ کو ان گھروں میں ٹھہرانا. جماعت جتنی جائے گی ہم کمزور ہیں نہیں, آنے والی بہنیں سب کی سباشنے لگائی ہوئی ایک یا دو تھی اور اس کے اندر ایک بہن چلنے والی یہ مضمون جماعت سے جن کے ماحول والے گھروں میں ٹھہرانے سے بدر جاتا اولا اور ماحول والے گھروں میں ٹھہرا کر کے بڑی بڑی تصویر کرنے سے بدر جاتا اولا, ایسے گھروں میں ٹھہرانا جو گلیمے کے ڈالے جو گلیمے سے بہرو تو ہی رسالے سے محروم ہے اور آخرت کا تعارف آخرت کا استحضار نہیں اللہ کا تعارف نہیں اللہ کے رسول کا تعارف نہیں, ایسے گھروں میں آپ ٹھہرا دیں. دو دن تک اس حال میں اس گھر کی خواتین تکلیفوں میں اور اذیتوں میں تنگیوں میں گرمیوں میں ہے, ایسے ہی انتقالی اذیتوں کے ساتھ ہماری جماعت کی بہنیں اس گھر میں ٹھہرے اور ان اذیتوں کے ساتھ ساتھ دو دن عملی طور پر ان تک اللہ رسول کا تعارف کرائیں, دین کا پیغام پہنچا دے تاکہ اللہ جہاں بری ہو سکے. گھروں کے قیام کے لیے پردے کے علاوہ کوئی شرط, لوگوں نے فرد کی شرط لگا دی ہے کہ پختہ مکانات ہونے چاہیے, شرط لگا دی تین کمرے ہونے چاہیے, شرط لگا دی ٹوائلٹ باتھ روم اٹیچ ہونے چاہیے. ہاں بندہ لگا خیال تک کے لیے اس امت کے اندر ایسا طبقہ ہوگا یقینا جو بن جا رہے ہوں گے, سارا نشین ہوں گے زاویہ نشین ہوں گے, وہ بھی اس امت کا ایک حصہ ہے, اللہ کے نبی کے امت کا ایک شرما اور حصہ ہے, وہ بھی دین کے محتاج ہے, کلمے کے محتاج ہے, علم کے محتاج ہے. آخر اس تک دین پہنچانے اور دین کی دعوت پہنچانے کا آپ کے پاس کیا راستہ ہے؟ اب اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. اگر آپ نے ٹوائلٹ باتھ روم اٹیچ کا آپ نے شرط لگا دی جہاں قیامت تک ٹوائلٹ باتھ روم اٹیچ کا آپ تصور نہیں کر سکتے, یہ ساری مائیں بہنیں اور طبقے کے طبقے سارے کے سارے کلمہ نماز کے بغیر دنیا سے جاویں گے اور یہ شرط لگانے والے کل قیامت میں اللہ کے یہاں معافی کا شکر. آپ بتا اتنی بڑی ہماری 100% مکانات کے اندر محصورہ جماعتوں کو ٹھہرانا مقصد. ہاں یہ بات ضروری ہے کہ سہولہ کی جماعت آئی آشرے کی جماعت آئی, عام طور پر اس کے اندر نئی نئی خواتین مل جاتی ہیں, کبھی کبھار ان کو چلانے والی کوئی پرانی مضبوط
خواتین اور جوڑے نہیں ہوتے ان کے لیے گنجائش ہے کہ آپ اتنے ماحول والے گھروں میں ٹھہرائیں جہاں قرآن خواتین یا ان کا قرآن کا حلقہ صحیح لے سکیں اور تقریب کا حلقہ صحیح لے سکیں نماز کا ڈھانچہ ان کا صحیح کرا دیں اور ان کو سنتوں کی تعلیم و تربیت عملی طور پر دے سکیں. آپ ایسی نئی خواتین کو تو ماحول والے گھروں میں ضرور ٹھہرائیں, اس سے کوئی انکار نہیں. شاید لیکن جو جماعتیں چلے کی آ رہی دوسرے صوبوں سے آ رہی ماشاء اللہ بڑی قربانی سے آئے, انہیں زیادہ بولنا نہیں آتا, انہیں زیادہ مذاکرے بھی کرنے نہیں آتے, لیکن سوت و صلاوت کی پابند اور ماشاء اللہ سنتوں کی پابندی ہے اور اللہ سے تعلق ہے اور دعاؤں کا اہتمام ہے, دعوت کا اہتمام ہے. ایسی خواتین کی جماعتیں ایسے ایسے غیر مکانات میں تک ٹھہریں گے, دو دن تک دعوت عبادت پانچ وقت کی نمازیں آگے پیچھے کی سنتیں تعجد اشراق اور اسی طریقے سے دعاؤں کا اہتمام, ان سارے اعمال دعوت کے ساتھ جب اس گھر میں تیار ہوگا اللہ کی ذات حالی سے امید ہے کہ اللہ رب العزت اس گھر کے اندر سے باطل کی جڑوں کو اکھاڑ دیتے ہیں. ایسی تاثیر اللہ نے کی ہے, سارے بے دینی کو اللہ تعالیٰ خلق ما فرما دے. ایسی تاثیر اللہ نے ان آنے والی بہنوں کی, ان کی قربانی اور ان اعمال دعوت کی وجہ سے اللہ نے تاثیر رکھی. ابھی مستقل کارگزاری آ رہی ہے, پنجاب میں جماعتیں گئی, ہریانہ میں جماعتیں گئی, راجستھان کی پٹیوں میں جماعتیں گئی, پتا چلا ایک جماعت نے 15 گھروں سے بھور کے نکلا. وقت لگائے ہوئے ساتھی ہیں ان کے دکانوں کے اندر مورتیاں رکھی ہوئی, اتنی جہالت آپ اندازہ لگا. خواتین معبودہ نے باطل کیا جا رہے, باطل لوگوں کے معابد میں جا رہی, آپ اندازہ لگا ان کے لیے اور کیا راستہ ہے. اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں کہ آنے والی جماعت کو آپ اس طرح بکھیر دیں جس طریقے سے ایک کسان اپنی زمین پہ دانوں کو تمام جگہوں میں بکھیر دے یا ایک جگہ ڈال دیں. اس طرح جماعتوں کو ڈالنا ہے, ایک ایک گھر کو چن چن کر کے چن چن کر کے, اور یہ تو بہت ناقص علامت ہے اور بے فکری کی علامت ہے, فکروں کے مردہ ہونے کی علامت ہے کہ ایک محلے کا ایک فرد ہے جو ہمیشہ اپنے گھر میں جماعت ٹھہرانے کے وسیل بنے کی علامت ہے. مرنے سے پہلے اپنے اڑوسی پڑوسی اپنے محلے کے جتنے مکانات ہر مکان کے اندر جماعت ٹھہرا دے تاکہ کل قیامت میں اللہ اگر دائی سے پوچھ لے کہ تم نے اپنے اڑوسی پڑوسی ان تمام بہنوں بھائیوں تک دین کی دعوت پہنچانے کے لیے کیا صحیح کوشش کری تو اس جواب کو دے سکے میں نے عملی طور پر ان تک دین پہنچانے کے لیے آئی ہوئی تمام جماعتوں کو میں نے اپنے تمام پڑوسی کیا زندگی میں کم سے کم ایک مرتبہ دو دن کے لیے ہمارے دعوت کے ساتھ تیار کرا کے اللہ کے جواب کو دے سکے. ہر ایک کی فکر ہونی چاہیے. اتنی جماعتیں آ رہی ہیں چلے کی, 4 مہینے چلے کی جماعتیں آ رہی ہیں اور عشرے کی جماعتیں اندرون کے اندر اتنی نکل رہی ہیں ضلع سے ضلع کے اندر اور شہروں تک, تو تعداد ہی نہیں ہمارے پاس اتنی بڑی تعداد اور اس کے باوجود ایک ضلع ہے مسلمانوں کی آبادی سے گھنا گنجان آبادی, اس کے باوجود کتنے قیام ہیں, کتنے مقامات ہیں, 100 مقامات, 200 قیام کا ہے, 300 اور مکانات کتنے, 2500 3000, اور جماعتیں ایک سال کے اندر کتنی آئی آپ کے یہاں؟ پتا چلا چلے کی جماعت نظام الدین سے تقریباً 5 سے 10 جماعتیں آئیں ایک سال کے اندر, ایک جماعت کو 20 نئے مکان ملنے چاہیے. اس بنیاد پر 5 جماعتوں بھر کر آپ کو 100 مکان کھولنے چاہیے, لیکن آپ نے 100 مکان نہیں کھولے, مشکل سے 10 مکان کا موقع دیا. کتنے بڑے خسارے کی بات ہے. عشرے کی جماعت اتنی ساری نکلی, ان میں سے 1-2 نئے مکان میں تیار ہو گیا, ورنہ 100 جماعت عشرے کی نکلی ایک سال کے اندر. آپ کے ضلع سے ضلع کے اندر آپ کو تقریباً 250-300 مکانات کھولنے چاہیے, اور 3 دن کی جماعتوں کا تو شمار ہی نہیں. ان کے ذریعے آپ کوشش کرتے نہ جانے کی 3 سے 4 اور 5 سال کے اندر کوئی مسلمان کا مکان کچا پکا ایسا باقی نہ رہتا جس کے اندر جماعتیں داخل نہ ہوئی ہوتی اور ان کے سامنے دین نہ پیش کرتا. اس پہلو سے ابھی ہم غور نہیں کر رہے, ابھی تک ہمارا پرانا روح ہے, یہ بنیاد نہیں ہونا چاہیے. شرائط نہیں ہے, صرف پردے کا اہتمام ہے. ایک ایک مسلی کو تیار, تھوڑیوں میں ہاتھ ڈال کے خوشامد کریں کہ اللہ کے بندے بن کے آئے, ہم کچھ نہیں چاہتے, آپ اپنا چھت دے دو, اپنا فرش دے دو, آپ یہاں پر 2 دن قیام کرنا چاہتے. جماعتیں اپنی جان و مال لے کر کے آ رہے ہیں, وہ کوئی کھانا پینے کا مطالبہ نہیں کر رہے. جماعت والوں کو یہاں سے پوری قوت سے ترغیب دے رہے, اپنا کھانے پکانے کا انتظام کرو. جو 3000 لکھوا کے جا رہے ہیں, آئندہ کبھی غلطی سے بھی 3000 نہ لکھوائے, زندگی پر ہمیشہ طے کرو 10 سے 15 ہزار 20 ہزار لکھوائے. اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں, کتنا اونچا راستہ. ابھی گھروں کے اندر شادی آ جا رہے تو ایک خواہشات کے لیے 8-8-10-10 لاکھ انہیں جوڑوں کے پاس پتا نہیں کہاں سے آ جا رہے, اور اب 3000 میں جا رہے چلنے لگا. اللہ کے راستے میں خرچ اور اس پر اللہ تعالیٰ 7 لاکھ اور 7 گنا اور 7 رات اور بتانی اجر عظیم کا جو اللہ تعالیٰ وعدہ فرما رہے, دن و رات ہم بیان کرتے رہتے, اس اجر کا ہمیں وعدہ, اس وعدوں پر یقین نہیں. 3000 ساری جماعتوں کو پوری تاکید کی جاتی ہے. حضرات صحابہ کے نیچ پر آپ اللہ کے راستے میں 3 گنا زیادہ خرچ لے کر کے جاؤ. حضرت عبداللہ بن عامر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ جا رہے تو 300 اونٹ لے کر کے جائے, 100 اونٹ پر اپنے سارے قافلے والوں پر دوں گا اور 100 اونٹ پر تمام آتے جاتے تمام قبائل اور گاؤں والوں کے لیے
دعوت دینے کے لیے ان کے لیے انتظامات اور 100 اونٹ زائد تاکہ آتے جاتے کوئی بے سواری ہو تو اسے سواری ہدیہ کر سکتے. جب دعوت حقیقت کے ساتھ وجود میں آئے گی تو ثقافت وجود میں آئے گی. دعوت وجود میں آئے گی حقیقت کے ساتھ تو ثقافت میں آ سکتا ہے. جماعت تو اپنا کھانا اپنانی اور اپنا خرچہ لے کر کے آئے گا. ہماری پوری فکر اس بات کی طرف ہونی چاہیے کہ جماعت آئے کس طرح اس جماعت کو رکھ کر نئے مکانات زیادہ سے زیادہ کھولے, کس طرح اس جماعت کو رکھ کر زیادہ سے زیادہ گھروں کے اندر 5 اعمال کے ساتھ تعلیم کے حلقے قائم ہو جائے, کس طریقے سے ہماری تعلیم کے مقامات میں اضافہ ہو جائے, زیادہ سے زیادہ نقد جمع کر اللہ کرا سکے. اس لیے سارا مجمع عزم ارادہ کرے کہ آئندہ آپ کی آمد ہو تو 100% پورے ایم پی کے اندر پورے ایم پی کے اندر 100% مکانات میں جماعتوں کا قیام ہو جائے. عزم کر دیں شب میرے بھائی دوست بزرگوں, ایک بنیادی ذمہ داری جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں خواتین اللہ کے راستے میں مردوں کے ساتھ بڑے اہتمام کے ساتھ نکلا کر دی. اللہ رب العزت نے امر بن معروف نہیں رہی کر کی ذمہ داری خواتین پر ڈالی. والمؤمنون والمؤمنات بعض اولیاء بعض, علماء نے لکھا ہے کہ اس آیت کے اندر بڑے اہتمام کے ساتھ مؤمنات کو مؤمنین سے الگ صیغے میں نقل کر کے بیان فرمایا, اس بات کو بیان کر اس بات کو سمجھانے کے لیے کہ خواتین کے ذمے ایسے ہی دعوت وجود کے اعتبار سے اس طریقے سے فرض ہوگی. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کوئی دعوت کا عمل ایسا نہیں جس کے اندر خواتین کو مردوں کے برابر نہ رکھا. سب سے اہم اور بنیادی عمل اللہ کے راستے میں نکلتا, سب سے اہم اور بنیادی عمل اللہ کے راستے میں نکلتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رائے کے دانے کے برابر خواتین کو اس خروج اور نبر میں پیچھے نہیں رکھا. اللہ کے راستے میں نکلنے میں خواتین صحابیات کا ہی خروج ہمارے لیے قیامت تک نہیں آتا. صحابیات کا خروج اور ازواج متحرات کا خروج اور بنات طیبات کا نبر خروج یہ قیامت تک آنے والے اس امت کے لیے یہ معیار ہے. پہلی جماعت اللہ کے راستے میں ہمیشہ ہجرت کر کے گئی. روایت میں آتا 5 خواتین تھی جس سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیٹھی. ہم عثمان ساتھ میں جاتے ہیں. اگر یہ کہہ دیا جائے جس امت کے اندر نفر کا سلسلہ ہی امام مسورہ جماعت سے ہوا ہے تو کوئی مبالغہ اس سے پہلے کوئی جماعت سیرت میں نہیں تھی. پہلی جماعت جس امت میں جب نکلی وہ امام مسورہ جماعت, دوسری جماعت جس امت میں وہ بھی امام مسورہ 17 خواتین نکلی, اور اس کے بعد مکے سے مدینہ جو ہجرت کا عمومی سلسلہ شروع ہوا جس کے اندر خواتین مردوں کے دوست کا دوست برابر, اور پھر مدینہ پہنچنے کے بعد جب خروج اور نبر کا سلسلہ اطراف قریب اور دور علاقوں کے لیے شروع ہوا تو بہت کم ایسا موقع کہ صرف مرد ہیں, ورنہ بڑے اہتمام کے ساتھ خواتین اپنے محارم کے ساتھ جایا کرتی. ایسا عمومی ماحول مدینہ طیبہ میں بن چکا تھا کہ بس اس بات کی خبر مل جائے خواتین تک, خواتین کو پہنچ جائے کہ کوئی جماعت اللہ کے راستے میں جا رہی, یا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بدن سے نصیب تشریف لے جائیں تو خواتین خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی اور اپنی تشکیل اپنی ذات سے خود کرواتی. بنو غفار کی عورتیں اکٹھی ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں معلوم ہوا آپ خیبر تشریف لے جا رہے ہیں, آپ ہمیں بھی اجازت دیں ہم بھی آپ کے ساتھ چلنے کو. ازواج مطہرات کا ایسا شوق اور جذبہ اس بلا اللہ کے راستے میں نکلنے کا کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی بخاری کی روایت ہے, کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا اراد سفرا اقرع بین نسائه فایتهن خرج سهمها خرج بها معه, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی سفر کا ارادہ فرماتے اپنے ازواج مطہرات کے درمیان قرعہ ڈالتے اور جس کے نام قرعہ نکلتا انہیں اپنے ساتھ دیتے, کبھی حضرت عائشہ کبھی حضرت حفصہ کبھی ام سلمہ, اور ایک سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام ازواج مطہرات کو لے کر کے تشریف دیتے. اور خواتین کے خروج کا معیار یہ تھا کہ جب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں تشریف لے جاتے انصار کی خواتین بڑے شوق اور جذبے کے ساتھ آپ کے ساتھ شرکت کرتے ہیں. یہ نہیں تھا کہ ایک ترتیب تھی کتنی مرتبہ جانا ہے, وہاں یہ تھا جب بھی آپ تشریف لے جا رہے خواتین اکٹھی ہو کر کے روانہ ہو. اس لیے حضرت ام عتیہ انصاریہ لیلہ غفاریہ رضی اللہ تعالی عنہما کہتی ہے مضوط مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم 7 غزوات, کہ آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ 7 غزوات میں شرکت. کتنے غزوات؟ 5 خواتین ایسی ہیں جو 10 سال اللہ کے راستے میں وقت لگا کر آئی. 5 خواتین ایسی حضرت اسماء بنت حمیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں ہم 7 سال حبشہ میں وقت لگا کر فتح خیبر جدید واپس.
حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا تو معمول تھا, رضی اللہ تعالی عنہ کا معمول تھا جب بھی وہ حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ نکلا کرتی دو سال کے بعد واپس آئے. علماء عوام سب کے سب اس میں بڑا مفتیان کرام کا سلسلہ اپنے ازواج مطہرات کو لے کر کے اللہ کے راستے میں نکل. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ جب گئے ملک شام تو ان کے ساتھ ان کی دونوں بیویاں گئیں, اور جب داؤن کی وبا پھیلی ملک شام میں ایک ہی دن دونوں بیویوں کو داؤن کی بیماری لگی, ایک ہی دن دونوں کا انتقال ہوا, ایک ہی قبر میں دونوں کو دفن کیا. صدر مفتی ہے اور عالم الناس بالحلال والحرام ہے اور اللہ کے راستے میں مع مسرات نکل رہے ہیں, اور ان کی بھی وفات اللہ کے راستے میں مع مسرات خروج کے درمیان کی. آج اردن میں جائیں پورا خاندان ان کا قبیلہ وہیں پر دفن, بیویاں ان کا بچہ ان کا بیٹا عبد الرحمان اور معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ. کیوں؟ اس لیے کہ خواتین اللہ کے راستے میں شوق شہادت کے ساتھ نکلا کرتی تھی, یعنی قلعہ سہر عشرہ وہاں کوئی سلسلہ نہیں ہے. اعلیٰ ترین معیار افضل ترین سلسلہ صحابیات کا خروج, وہاں تک پہنچنے کے لیے ہماری کمزوریوں کے سامنے رکھ کر کے امام الحسن ایک نسخہ اور چھوٹا سا ایک سلسلہ قائم کیا, کم سے کم ہر تیسرے مہینے میں سے روزہ لگ جائے خواتین کا, اور سال میں ایک مرتبہ اشرا لگ جائے, اور تین سال میں ایک مرتبہ چندہ لگ جائے, اور بیرون دو مہینے لگ جائے. اسے اصل سنت نہیں سمجھنا, سنت تک پہنچنے کا ایک معمولی سا چھوٹا سا ایک راستہ ایک کبڈن بھی جو اس کی پابندی کر دے اللہ اپنی قدرت سے صحابیات کے خروج و معیار تک ہماری کہا جاتا ہے. اس ترتیب کے ساتھ وقت لگاتے ہوئے تقاضوں پر اور مشورے سے بھی وقت لگانے کا اہتمام کرتا ہوں. اس ترتیب کے ساتھ وقت لگاتے ہوئے تقاضے پیدا ہو گئے اور پھر مشورے سے طے ہو گیا تو آپ دین سے بھی نکلنے کا اہتمام کرتا ہوں. یہ نہیں کہ ہم اسی ترتیب پر جب گئے اور اس سے پہلے نکلنے کو ہم نے نامناسب سمجھا کی بات, بلکہ یہ عمومی ترتیب سب کے لیے ہر فرد امت کے لیے, اور اس کے ساتھ ساتھ تقاضوں پر بھی نکلنے کا سلسلہ. اب تین دن میں کوئی خاتون اللہ کے راستے میں جانا چاہتی, تین دن میں کوئی خاتون اللہ کے راستے میں جانا چاہتی تو تین بنیادی بات, ایک پردہ شرعی ہو, نمبر دو شرعی محرم ہو, شرعی پردہ ہو شرعی محرم ہو, اور نمبر تین بچہ ساتھ میں. اور وہ خاتون عشرے میں جانا چاہتی ہے, ایک شرط کا اضافہ کہ اس کا تین بار سے روزہ لگا ہوا ہو, اور وہ خاتون عشرے میں جانا چاہتی ہے, اب تین شرطوں کا اضافہ, حمل نہ ہو, شادی شدہ ہو, اور ایک مرتبہ عشرہ لگا ہو. خاتون عشرے میں چیزیں میں جانا چاہتی ہے تو حاملہ نہ ہو اور شادی شدہ ہو, اور اس کا ایک بار عشرہ لگا, دو بار عشرے کی بات بہت پرانی بہت پہلے بتائی, اب تو ایک عشرہ ہوتے فوراً نکالنے کا اہتمام کرے, اور عشرہ آج ستمبر کے مہینے میں لگائے تو اب سات چندہ لگانے کے لیے آپ اگلے سال نہیں نکالیں, بلکہ اس کو اتنا وقفہ دے دیں کہ وہ جوڑا تیاری کر لے, دو تین مہینے میں تیار ہو گیا, آپ کو تاخیر نہیں کرنی, سوچنا نہیں, دو چار مہینے بعد وہ جوڑا تیار آپ فوراً چلے دیں. بے دینی اور بے دینی کا سیلاب اتنی تیزی سے امت کی طرف آ رہا, اور آپ بیٹھے ہوئے سوچ رہے خواتین کو اپنی گانے کیسے نکالیں. دو چلے لگ گئے ایسی خاتون بیرون مستورات دو مہینے جا سکتے, تین چلے لگ گئے اور حلقے لگانے کی پوری قدرت ہے, قرآن کا حلقہ لے سکتی ہے, چھ صفات کا مذاکرہ کر سکتی ہے, اور اختلاط اچھی طریقے سے کر سکتی ہے ایسی خاتون, اور اس کا آخری چلہ تین سال کے اندر لگا ہوا ہو وہ نصرت میں نظام الدین آ سکتا, تین سال سے اوپر ہو گیا تو پھر وہ نصرت میں نہیں آئے گی بلکہ اپنا چندہ لگائے گی, اور اس کے بعد یہاں پر نصرت میں. کنواری بچی غیر شادی شدہ ہے وہ تین دن میں بھی جا سکتی ہے اور عشرے میں بھی جا سکتی ہے لیکن والدہ کے ساتھ, اور اسی طریقے سے تین دن اور عشرے میں, تین دن اور عشرے میں حامل عورت محمود دیا میں جا سکتی ہے, تین دن اور عشرے میں حامل عورت محمود ایام میں جا سکتی ہے, لیکن چلے میں وہ کسی قیمت پر نہیں جا سکتی. اور جو صاحب اللہ کے راستے میں ماہ مسورات جانا چاہتے ہیں تین دن میں محرم ہونے کے علاوہ کوئی شرط نہیں, محرم ہے وہ نکل سکتا, اب عشرے میں جانا چاہتے ہیں تو تین شرطوں کا اضافہ ہے, تین شرطوں کا اضافہ, ایک تو باشرا ہو, ایک تو باشرا ہو, نمبر دو ان کا چلہ لگا ہوا ہو, اور نمبر تین وہ شادی شدہ. چلے میں جانا چاہتے ہیں ماہ مسورات اس چار مہینے لگا, بیرون دو مہینے جانا چاہتے ہیں مان مسورات تو ان کا تین بار چار مہینے اندرون ملک میں لگے, تین دن اور عشرے کے اندر کچھ تبدیلیاں ہوئی, ایک تو یہ کہ تین دن اور عشرے کے اندر جس طرح پانچ جوڑے جا سکتے ہیں اسی طرح چھٹا جوڑا مستقل جا سکتا ہے, چھ جوڑوں کی مستقل تشکیل آپ کر سکتے, تین دن اور عشرے کے اندر سات خواتین زیادہ سے زیادہ جا سکتے, ان
دن اور عشرے کے اندر سات خواتین جا سکتی ہیں, اور تین دن اور عشرے کے اندر دو جوڑوں کو اس کی اجازت ہے کہ وہ اپنے ساتھ ایک ایک بچی لے کر کے جا سکتے. تین دن اور عشرے کے اندر پچھلے سے اس گزشتہ سے ماہ میں اس بات کی اجازت ہو گئی کہ تین دن اور عشرے میں ایک جوڑے کو اجازت ہے کہ وہ اپنے ساتھ دو کنواری بچی ایک ساتھ لے کر کے جا سکتے. تین دن اور عشرے کے اندر ایک جوڑا اپنے ساتھ دو کنواری بچی ایک ساتھ لے کر کے جا سکتے. باقی شبلے کی ترتیب سابقہ ہے اور بیرون کی ترتیب سابقہ. اب جن کے دو مردبہ سہروزہ مردوں میں لگ گئے, اب تیسرا مہینہ کسی بھی تقاضے کے لیے نہیں ہے. سب سے بڑا اس وقت تقاضا ہے تیسرا مہینہ ماہ مسورہ سے. حیرت کی بات ہے, یہ مرد حضرات مستقل مردوں میں جاتے رہتے ہیں لیکن خواتین کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. یہ سمجھ لیا کہ خواتین صرف کچن کے کام کرنے کے لیے, مطبخ کے کام کے لیے, بچے پالنے کے لیے, گھر کی صفائی ستھرا کے لیے, گھر کی رکھوالی کے لیے. بالکل آپ نے جو مقام مرتبہ دعوت کہیں کہ اندر خواتین کو کیا ہے, آپ کی ذمہ داری ہے, اتباع سنت کا تقاضا ہے, آپ اپنے خواتین اور امت کی تمام ماؤں بہنوں کو دعوت اور امر بالمعروف نہیں علی منکر میں وہی درجہ. حیرت کی بات ہے تمام مرد حضرات بار بار سے روزہ مردوں میں لگا رہے اور چلا مردوں میں لگا رہے اور بیرون کے سفر مردوں میں کر رہے, اپنی خواتین کو چھوڑ چھوڑ کے جا رہے ہیں. دوسروں کو کیا پوچھنا, اپنا کام کرنے والوں کا طبقہ ابھی تک ایسا ہے کہ 10% بھی ابھی ترتیب پہ نہیں آتا. تسلسل سے مردوں میں جا رہے ہیں, یعنی کہاں سے اتنی قوت آ جاتی ہے کہ تیسرے مہینے میں بھی مردوں میں نکل جاتے ہیں مسئلہ کو چھوڑ کر. کہاں سے اتنی طاقت پیدا ہوتی ہے, اتنی قوت پیدا ہوتی ہے, اتنی عظیم ترین سنت ہم چھوڑ کر کے جا رہے ہیں. پھر ان خواتین کے دین اور ان کے پردے میں آنے کا اور کون سا راستہ آپ کے پاس, آپ دیکھ رہے ہیں اس کی حفاظت کیا, اس کی اہمیت کیا ہے, کتنی بڑی سنت ہے. دوسرا مہینہ ختم, اب تیسرا مہینہ سب کا دے. جتنے لوگ دو مہینے مردوں میں جا کر آئے, دو مہینے مردوں میں تین دن لگا کر آئے, تیسرا مہینہ آتے ہی سب کا دے لے کو. اب ہم سب کی ذمہ داری اپنی جماعت بنانی ہے اور ہم سب کو اس تیسرے مہینے میں ماہ مسورات نکلنا ہے. اب اس کے مقابلے میں ناشرہ اور اس کے مقابلے اندرون بیرون کا کوئی تقاضا کوئی حیثیت نہیں. دو سال آپ نے پابندی کے, پہلا سال آپ کا, اس سال آپ کا چلا لگا, یا چار مہینے لگے, یا بیرون آپ نے پانچ مہینے لگا, اس سال آپ کا نصاب مردوں کا تو مکمل ہو گیا لیکن مزدورات کو نصاب پورا نہیں. آپ کی ذمہ داری اس وقت پوری ہوگی, آپ کا نصاب خروج کا اس وقت مکمل ہوگا جب آپ اس سال کا مردوں کے خروج کے ساتھ ساتھ خواتین کا خروج مکمل کریں. آپ میں سے کسی نے چلا لگایا اس سال کا, چار مہینے لگائے, بیرون پانچ مہینے لگائے, آپ کو خوش ہونے کی اجازت نہیں ہے. آپ کی ذمہ داری پوری نہیں ہو جب تک کہ آپ اس سال کا اپنا ماہ مسورہ کا اثر نہیں لگائیں. اس پر آپ اپنے کام کو لے کر جائیے, پر آپ کو اپنے کام کو لے کر آنا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی آپ چار مہینے لگا کریں, بہت بڑا تقاضا, کوئی بڑا تقاضا نہیں. اس وقت میرا سب سے بڑا تقاضا, اہم ترین تقاضا, میری اپنی والدہ کو یا اپنی اہلیا کو, شادی شدہ بیٹی کو, شادی شدہ بہن کو, کسی بھی بہنوں کو جس کو لے جانے کی اجازت ہے, میں لے کر اپنا اثر لگاؤں گا تب میرے اس سال کا نفر اور خروج مکمل ہوگی. اس پر اپنے کام کو رک لانا. آپ تو مسورے میں یہ چیزیں نہیں آئیں, اپنے مہانا جوڑوں میں یہ چیزیں قوت کے ساتھ نہیں آئیں, اپنی شب گزاریوں میں مسورات کے خروج کے نفر کے سلسلے ابھی تک قائم نہیں ہو. دو چلے ایک ساتھ, دو سال ایک صاحب نے پابندی کے ساتھ مردوں کا خروج کر, چاہے وہ دونوں سال انہوں نے چلے لگائے, چاہے دونوں سال انہوں نے چار مہینے لگائے پیدل سواری, دونوں سال انہوں نے بڑے بڑے ملکوں کے سفر کیے, تیسرا سال آ گیا, سارے علاقے والے اکٹھے ہو کر کے آئے, ابھی آپ ہی اس تقاضے کے لیے مناسب, ایک بہت بڑا تقاضا عالم کر رہا ہوں. اس وقت اب میرا تیسرا سال, اب مجھے اپنی اہلیہ کے ساتھ اپنا چلا لگانا ہے, اس کے آگے کوئی مشورہ نہیں, اس اوپر آپ اپنے کام کریں. بڑا سا بڑا تقاضا, اب اس کے سامنے کوئی حیثیت نہیں. اب میرا یہ تیسرا سال, میرا یہ دو سال مکمل ہونا ہے اور اس کی حفاظت مکمل ہونی ہے, اس کا فائدہ مجھے, میری بیوی بچوں, میرے خاندان کو سب سے پہلے پہنچنا ہے, تو مجھے پہلے اپنا تیسرا سال کا چلا نام سورا کرنا, اور نہ پورا عالم آپ سے مستفید ہو رہا, آپ کے گھر والے آپ سے محروم, ہمارے داروں سے محروم, آپ کے گھر والے بیجی جی کے لپیٹے میں آ رہے ہیں. اتنے افسوس کی بات, مشورے کے مشورے گزر جاتے ہیں اور مردوں ہی کی فکریں ہو رہی ہیں, سارے اعمال دعوت مشورے کے مردوں کے سلسلے میں, اور خواتین اور ان کے اعمال اور انہیں جہنم سے بچا کر جنت میں لے جانا, ان کے پردے پر, ان کو پردے پہ لانا, علم پر لانا اور تربیت, ان کی بھی اس سلسلے میں کوئی مشورہ نہیں, کوئی رائے. آپ کا وہ مشورہ جس کے اندر آپ صرف ان اعمال دعوت کی ذکر کر رہے ہیں جس کا نفع صرف مردوں کو پہنچے اور جس کے نتیجے میں صرف اور صرف امت کا یہ طبقہ مردوں کا جہنم سے بچ کر جنت میں جا سکتا ہے, اور اس مشورے میں آپ نے امت کا اتنا بڑا طبقہ خواتین کا
جن کا 100% اس دین کے اندر حصہ ہے اور ان اعمال دعوت کے اندر حصہ ہے اور انہیں بھی جہنم سے بچا کر جنت میں لے جانا آپ کی ذمہ داریوں میں آپ کے کندھوں پر ہے. آپ نے اس مشورے میں اس کی کوئی فکر نہیں کری, آپ کا وہ مشورہ نافذ ہے. ہمیں کیا حق پہنچتا ہے کہ ہم اعمال نبوت کے اندر یہ تفریق کر دیں کہ ان اعمال نبوت میں سے ایک اہم ترین عمل مشورہ, اور اس مشورے کے اندر مرد اور عورت دونوں گھومنے سے صرف ایک طبقے کے جنت سے بچ کر جنت میں لے جانے کی فکر کریں, دوسرا طبقہ خواتین کا اسے بالکل کلاغت قرار دے دیں. یہ ہمیں اس کا کوئی حق اللہ کا فضل نظام الدین مرکز میں آپ رہیں گے تو آپ کو محسوس ہوگا. کوئی دن ایسا نہیں جس دن کے اندر خواتین کے مشورے اور خواتین کی فکریں ہمارے یہاں ہر روز تجویز کیا جائے. غریب عثمان ہے, کتنی جماعتیں آئی بیرون سے, کتنی جماعتیں اندرون ملک کے آئی, ہر روز ایسا ہو سکتا ہے کہ کبھی کبھار مردوں کے پرچے گواہی کے ہمارے پاس 5 مہینے کے نہیں آئے, لیکن ایسا کل کسی دن نہیں کہ خواتین کے چلے کے پرچے ہمارے پاس نہ آئے اور ان کے رخ کے بارے میں نہ سوچا جا رہا ہو اور اس پرچے کو لے کر یہ سوچا نہ جا رہا ہو کہ کس کون سے علاقے سے ابھی تازی کارگزاری آئی ہے, انتظار کی اور تازی بے پردگی کی کارگزاری آئی ہے, اس رخ پر اس جماعت کو فوراً ڈالنا چاہیے. ہر روز ہمارے مشورے کا اہم قریب ہوں گے, کپڑوں کو اس رخ پر لانا, اپنے جوڑوں کو اس رخ پر لانا, اپنی فکروں کو اس رخ پر لانا. سارا مجموعات میرا دے کرے ان شاء اللہ ہم اپنی ذات سے پابندی کے ساتھ نام اثرات وقت لگا دیں گے اور ان شاء اللہ قوت کے ساتھ جس درجے میں قرآن حدیث میں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے خواتین کو اس فریضے کے اندر حصہ دیا اور انہیں مقام دیا, وہی مقام وہی درجہ ہم دیں گے. یہ نظام الدین کی بات نہیں بلکہ قرآن حدیث سیرت کی بات ہے. مسورات کا کام ہمارے تجربے کی لینڈ کی چیز نہیں ہے. اس طرح تکبیر سے لے کے سلام پھیرنے تک ہم سنتوں کے اندر فرائض کے اندر قرآن حدیث کے پابند ہیں. کسی شخص اور کسی شخصیت کو گنجائش نہیں کہ نماز کے اندر تکبیر سے لے کے سلام پھیرنے تک اپنی ذاتی رائے پیش کرے یا رائے زنی کرے, کسی کو گنجائش نہیں. ایسی دعوت اور اس کے اندر مردوں کا کام ہو, مسورات کا کام, خروج ہو یا مکانی کام ہو, کر کے اعمال دعوت ہو, اس کے اندر کسی کو اپنی رائے پیش کرنے کی گنجائش نہیں. ہم تو 100% کی رت کے ساتھ اس کے دعوے قرآن حدیث کے ساتھ. ایسے 6 مہینے میں ایک مرتبہ ہمیں خواتین کے جوڑ کا اہتمام کرنا ہے. 6 مہینے میں ایک مرتبہ اپنی خواتین کا جوڑ, جس کے اندر 3 بار سے روزہ لگائی تھی اور اسی طرح عشرہ لگائی تھی اور جنہ لگائی تھی, 2 ماہ بیرون اور نظام الدین نسلت میں 1 ماہ لگائی تھی, یہ 5 قسم کی خواتین کو جوڑ, جس کے اندر 30 سے 40 جوڑے شرکت کریں گے. مردوں کی شرکت انتہائی لازم ضروری ہے, اس لیے کہ یہ جوڑ صرف بیان تقریب کے لیے حرکت ہوگی. ابھی کل پوری کارگزاری میں یہ بات سامنے مجموعی طور پر کہ اپنے پورے ایم پی کے اعتبار سے بیرون ماہ مسورات 2 ماہ کا خروج بالکل کل عدم نافذ. اتنی ساری تعداد خواتین کی بھوپال شہر کے اندر تقریباً 750-800 کے قریب چلنے لگائی ہے خواتین, اور 1 سے 2 جماعت, 4 جماعت, 2 جماعت کا بالکل ناکام. اتنی بڑی تعداد خواتین ان کی طرح وقت آنے پر خواتین کا خروج نہ ہونا یہ امت کے دعوت کے تقاضوں کے ضائع ہونے کی علامت ہے, اور امت کی ماں بہنوں کی صلاحیتوں کے ضائع ہونے کی علامت جو اللہ نے بیان تک اس امت کی ماں بہنوں میں اس دعوت کے فریضے کی وجہ سے بدیات کر رہا ہوں. صلاحیتیں ضائع ہو رہی آپ غیر محسوس طریقے پر ان تمام خواتین کی صلاحیتیں باطل کے پھیلنے میں, فوائد اور مضرات کے پھیلنے میں لگ رہی, اس کی تائید میں لگ رہی, ان خواتین کا خروج نہیں کروا. آپ سیرت اٹھا کے دیکھیں کس طرح حضرت عائشہ 24 گھنٹے دعوت اور امر بالمعروف نہیں یعنی منکر اور جماعتوں کے خروج اور واپسی روانگی کی فکر کیا کر رہے ہیں. ایک آدمی غزوے سے واپس آتا اور اس کی آواز اما عائشہ کے کان پہ پڑ جاتی, ہاتھ عمر پوچھ رہے فلانے تم کب آئے, ہاتھ عائشہ کہتے تو فوراً کان لگا کر کے دیوار سے بیٹھ گئی دیکھنے کے لیے کہ وہ فلاں صاحب جو غزوے سے آئے وہ کیا کر رہے ہیں, حضرت عمر ان کو سناتے ہیں اور حضرت عمر ان کو کیا پیغام دیتے. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں ایک جماعت واپس آئے, ان کے شاگرد بھی وہ واپس آئے, تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے بڑے اہتمام سے ان سے ساری کارگزاری پوچھی, مطلب میں کیا ہو شروع سے آخر تک مجھے پوری کارگزاری اور پھر امیر کی کارگزاری الگ ہے. معاویہ کیسے پیش ہے, تھوڑے نرم ہو اور بڑے نرم مزاج کے, جس کے پاس سواری نہیں ہوتی انہیں سواری کیا کرتے تھے, کھانے کا بندوبست اچھا کیا کرتے تھے, ساتھیوں کو بڑے اچھی طریقے سے دیکھے, تاکہ میں یہی سمجھتی تھی کہ میں ان کے بارے میں میرا یہی گمان بہت اچھے انسان ہے, بہت اچھے آدمی. آپ ساتھ ہی نبی وقاص رضی اللہ عنہ فاطمیہ کا روزانہ کا قصہ اور روزانہ کی کارگزاری حضرت اپنی بیوی حضرت زینب کو لا کر کے سنا, اور یہاں آپ اپنے گھر والوں کو لا کر کے اعمال دعوت کی کارگزاری سنانے کی فرصت.
آج کے مشورے میں کیا ہوا گھر والوں کو کچھ نہیں پتا. ہفتے والے مشورے میں ہم جا کر آئے گھر والوں کو کچھ نہیں پتا. مہانا جوڑ میں جا کر گئے ڈھائی تین گھنٹے ہم نے خرچ کیے. آنے کے بعد گھر والوں کو بچوں کو کچھ نہیں پتا. ایسے گھر والوں بچوں کو اپنے ہمارے دعوت سے فکروں سے کاٹا. ہم ان سب کو ظاہر اور ظاہر کا سمجھ اور وہی کھانے پینے خوشی غمی تمام چیزوں میں اپنے گھر والوں کو شریک رکھتے. یہ تو ہمارے دکھ نہ ہمارے حکومت نے اور ہمارے دعوت نے آپ نے امت کی دونوں طبقوں کے درمیان تفریق کر دی. آج تو بڑا عجیب منظر تھا. ایک صاحب آئے اور میدان میں ایسے اترے ان کے گھوڑے کی چھلانگ میرے گھوڑے کی چھلانگ کی طرح اور ان کے جو ہے حملہ کرنے کا انداز میرے جو ہے ابو مہجن سفری کی طرح. لیکن میں کیسے یقین کرتا میرا گھوڑا تو پتا ہوا تھا خیمے کے اندر اور ابو مہجن تو بیڑیوں میں پڑے. حضرت صاحب حضرت لیکن وہ ابو مہجن نہیں تھے اور کوئی نہیں تھے اور وہ گھوڑا آپ ہی کا تھا اور سارا واقعہ. اگر یہ کہہ دیا جائے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فتح جو نصیب فرمائی اس میں حضرت لیلہ کا بڑا حصہ تھا تو کوئی دوبارہ آپ اللہ اتنا برابر شریک نہیں خبر. اللہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے عائشہ حضرت اسماء کو اپنے کار نبوت میں اتنا قریب کر لیا تھا کہ وہ حضرت ابو بکر کے پاس سب سے بڑی رابطہ بن گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب ہجرت کے سلسلے میں حکم نازل ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم غیر متوقع طور پر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کے گھر پہنچے. وہ وقت آنے کا نہیں تھا. جب پہنچے اور آپ کچھ کہنے لگے تو دیکھا حضرت عائشہ حضرت اسماء بول رہے. آپ نے اس طرح بہت اجنبی انداز میں انہیں دیکھا. حضرت صدیق اکبر سمجھ گئے. حضرت صدیق اکبر نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کھل کر کے اپنی بات کہیے گا یہ ہماری جماعت میں شامل ہماری فکروں میں آپ کو گھبرانے کی فکر کرنے کی آپ اندازہ بچوں کو اپنے غلاموں کو اپنے چرواہوں کو ہماری دعوت میں برابر لے کر دیتے ہماری بنیادی نہیں مدد. پہلی اس قرآنوں کے خواتین کے جوڑ کے اندر یہ پانچ قسم کی خواتین اور ان کے اندر مردوں کی شرکت اور کھانے کا نہ اجتماعی انتظام نہ اس طرح ضروریات سے فارغ کرائیں جوڑ لیں اور جا کر اپنی ضروریات پوری. اور اس کے اندر تین باتیں مشورے میں پہلے سے طے کر لیں. ایک استقبال دونوں جگہ کون ہو اور دونوں جگہ تعلیم کا حلوہ کون لے. مردوں میں الگ ہوگی تعلیم مسورات میں الگ ہوگی اور پھر تشکیل کا سلسلہ مردوں میں الگ اور مسورات میں الگ. اس کے اندر دو بنیادی مجلسیں اور دونوں مجلسوں سے قبل منتخب احادیث اللہ کے راستے میں نکلنے کے فضائل اور آداب اور نکلنے پر وعدے اور نہ نکلنے پر سخت ترین وعیدیں. اس بات سے متعلق ساری احادیث اندر بھی الگ تعلیموں کی بات. تعلیم مکمل ہوئی پہلی مجلس کے اندر اللہ کے راستے میں نکلنے کے خروج اور فضائل کو سنا. کون سی صحابیہ تھی جنہوں نے اپنے پہلے شوہروں کو شہید کروایا دوسرے شوہر کو شہید کروایا کتنی صاحب یار اپنے تین تین شوہروں کو شہید کروایا. کون سی صاحب یا تھی جو 10 سال اللہ کے راستے میں وقت لگا کر اور 7 سال اللہ کے راستے میں وقت لگا کر گئے اور اللہ کے راستے میں شہادت کے ارادے سے گئی. کتنی صاحب یا نے دنیا کے کس کس کونے میں اپنی جا کے خبریں بنائی. یہ سارے سیرت کے واقعات سنانے کے لیے پہلے اگر اپنی کارگزاریاں سنا دی اس کے ذریعے سے جتنی جذبات ہماری خواتین کے کم ہو جانے اور ختم ہو جائیں اتنا کم اور سیرت کی روشنی میں جتنے واقعات سنا دیں گے اس کے ساتھ ہماری خواتین کے جتنے جذبات بنیں گے نکلنے کے اتنا کم. اور پھر پورے عالم کے اس وقت تقاضے کیا اور جو جماعتیں اس وقت اندرون بیرون جا کر آئے انہوں نے اپنی آنکھوں سے جو مشاہدہ کیا بے پردگی کا بے دینی کا جہالتوں کا گردر کے اندر کفر شرک کا اس کے دو چار واقعات کا گزاری کی روشنی میں سنا کر ہم اس کے بعد فوراً نقد تشکیل کرتے. دو ماہ کی تشکیل ضلع کی تشکیل فیصلے کی تشکیل قواعد کا پرچہ ساتھ میں ہونا چاہیے. نام متعین نام لکھا جائے تاریخ متعین کرے خرچہ متعین کرے جماعت بندی مکمل ہو اندر سے بھی تشکیل کا خرچہ باہر آ جانے جماعت بندی تفقد پورا کام اور وصول جا بھی جمع کرے. پاسپورٹ ہے تو بیرون والے پاسپورٹ جمع کرائیں باقی حضرات اپنے رقم کو جمع کرائیں جماعت بندی مکمل ہو جائے. اس کے بعد دوسری مجلس شروع کریں گے جس کے اندر گھر کی تعلیم سمجھانی سیرت کی روشنی اب تمہاری تعلیم سمجھانی اس کے شرائط اس کے اعمال سیرت کی روشنی اور اللہ کے راستے میں ماں مسورا خواتین کا نکلنا سیرت کی روشنی میں اس کی اہمیت اس کے شرائط اور نکلنے کی فکر دلانا. ضلع بھر میں ایسے 10-15-20-50 گھوڑے ہونے چاہیے جو کبھی بھی کسی بھی وقت تقاضے آنے پر ان جماعتوں کو لے کے چلے. آج کے بعد اس کے مشورے کی ضرورت نہ ہو اور ہمیں اس مشورے کے لیے بیٹھنے کی ضرورت نہ پیش آئے کہ جماعت بند گئی ہے لے جانے والا کوئی نہیں ہے. یہ سلسلے بند ہونے چاہیے تمام لوگوں سے ضلع سے یہ سلسلے بند ہونے چاہیے حلقوں سے یہ سلسلے بند ہونا چاہیے. جماعت بند گئی تو پوری طاقت لگائیں گے کسی طرح ایک جوڑے کو کہیں سے نکال کے لائیں گے تاکہ جماعت کا وقت لگ جائے. بہت جوڑے کینسل کر لیے بہت جماعتوں کی جماعتیں کینسل کر لی اب یہ سلسلے نہیں ہونے اب ایک ہی سلسلہ ہمارے مشورے کا ہے شرط پوری ہونے کے بعد ہم ایک ہی ہے کہ جماعت نکلے کسی طریقے. ہماری بنیادی ذمہ داری ہونی
اور 100% گھروں کے اندر اس طرح معمصورہ جماعتوں کا قیام ہو جائے. یہ چند باتوں کو لے کر ہماری دوسری مجلس کا خلاصہ. اگر کسی جگہ صرف سہروزہ لگائی گئی تین بار سہروزہ لگائی گئی خواتین عشرے والی نہیں, ان کا جوڑ مستقل ہوگا چاہے وہ فصل میں ہو چاہے دیہات. کہیں صرف عشرے والی ہی بہنے ہیں چلنے والی نہیں, ان کا جوڑ مستقل ہو. 40-50 بہنے نہیں صرف 15-20 بہنے ہیں قصبہ ہے گاؤں میں تو 15-20 خواتین کا مستقل جوڑ ہوگا. ان چیزوں کا بدلا بہت بھگوان ورنہ بے شمار قصبے گاؤں دیہات ایسے ہیں کہ وہاں پر صرف تین دن والی ہیں یا تعداد کم ہے انہیں شہر میں نہیں لایا جا سکتا اور ان کا جوڑ مستقل نہیں کر رہے اور وہ جوڑ اسے اور یہ ضلع ضلع کا کام. ہر ضلع والے اپنے حلقے والے ان جوڑوں کو خود سنبھالیں, ضلع والے حلقے والے ان قدیمات کے جوڑ کو اپنے سنبھالیں. اللہ کا فضل ہے کرم احسان ہے کہ پچھلے دنوں میں نظام الدین میں ایک ایک دن میں 100 جماعت 110 جماعت 115 120 جماعتیں مسئلہ کریں. 5-5 6 سے صرف خواتین مان اور ابھی بھی نہ ان ایام میں بھی اللہ کا فضل ہے کرم 50 جماعت 40 جماعتیں روانگی والی واپسی والی اور ابھی پورے عالم کے تقاضے ایک ایک ملک سے تقاضا آ رہا. عربی جاننے والی خواتین کی جماعتیں, انگریزی جاننے والی خواتین کی جماعتیں, پورے خرچ کی جماعتیں لوگ درس رہے ملکوں کے اندر جماعتیں مانگ. اس لیے پورا مجماعت ملاد کریں ان شاء اللہ مسورات کے کام کو ہم اپنی زندگی کا مقصد بنائیں گے. اور ابھی پورا مجمع ان شاء اللہ کھڑے ہو کر کے نام لکھائے جماعت بار بھی بتائے 2 مہینے پہلے ان کے لیے بتائے ہمت کر کے فرمائیں ان شاء اللہ جلدی جلدی کھڑے ہو جائے فرمائے ہمت کر کے کونے میں تشکیل والے